ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال الله سبحانه وتعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال الله سبحانه وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال عليه الصلاة والسلام: المؤمنون هينون لينون كالجمل الآنف إن قيد إنقاد وإن أنيق على صخرة استناخ. وقال عليه الصلاة والسلام: من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. قيل: وما إخلاصها؟ قال: أن تحجزه عن محارم الله. وكما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم دوست بزرگ عزیزو، اس امت کی فضیلت امت ہونے کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ اس امت کی فضیلت صرف اور صرف دعوت الی اللہ کی وجہ سے ہے. وہ صحابہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے چنے گئے ہیں، جب وہ دعوت اللہ کے بغیر افضل امت نہیں ہو سکتے، تو اس زمانے میں کوئی اپنے آپ کو دعوت اللہ کے بغیر افضل امت کیسے سمجھ سکتا ہے؟ خود صحابہ فرماتے ہیں کہ اگر ہم دعوت پر نہیں ہیں، اگر ہم دعوت پر نہیں ہیں تو ہم خیر امت نہیں ہو سکتے. اس امت کے خیر امت ہونے کا جو اصل سبب ہے، وہ محض دعوت الی اللہ ہے. اگر امت دعوت الی اللہ پر نہیں ہے تو امت خیر امت نہیں ہے. یہ ذہن سے نکال دو کہ دعوت کسی جماعت کا یا کسی طبقے کا یا کسی فرقے کا کام ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے، بلکہ 100% صحابہ اول سے لے کے آخر تک سب کے سب دعوت پر اس طرح مجتمع تھے کہ ایک صحابی کے بارے میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ اس محنت میں مشغول نہیں تھا. صحابہ خود فرماتے ہیں کہ اللہ نے یہ نہیں فرمایا انتم خیر امتی، بل یہ فرمایا کنتم خیر امتی. انتم میں کنتم میں بہت فرق ہے. کنتم نے شرط لگا دی ہے. کنتم کے لفظ نے اس امت کے خیر امت ہونے کی شرط لگا دی ہے کہ تم خیر امت صرف جب ہو سکتے ہو جب تم بھلائی کا حکم کرتے رہو، برائی سے روکتے رہو، اور یہ دونوں کام کرنا یہی تمہارا ساری انسانیت کے لیے بہتر ہونا ثابت کرے گا، ورنہ ان دو کاموں کے بغیر جو دعوت کا خلاصہ ہے، برائی کا حکم کرنا، برائی سے روکنا، ان دو کاموں کے کیے بغیر تم خیر امت کہیں نہیں ہو سکتے. میں کیسے عرض کروں، یہاں یہ نہیں فرمایا کہ تم نماز نہیں پڑھو گے تو خیر امت نہیں ہو، تم روزہ نہیں رکھو گے تو خیر امت نہیں ہو، تم زکات نہیں دو گے تو خیر امت نہیں ہو، تم حج نہیں کرو گے تو خیر امت نہیں ہو. یہاں کسی فریضے کا ذکر نہیں ہے، بلکہ امت کے خیر امت ہونے کی شرط اللہ رب العزت خود فرما رہے ہیں کہ خیر امت ہونے کی شرط یہ ہے کہ تم میں کا ہر فرد بلائی کا حکم کرنے والا ہو،
برائی سے روکنے والا ہو. اگر تم نے یہ نہ کیا تو تم وحی کی برکات سے محروم کر دی جاؤ گے اور دعاؤں کی قبولیت سے محروم کر دی جاؤ گے. اور اتنا ہی نہیں بلکہ اس سے آگے یہ ہوگا کہ اگر تم اپنے مسائل کے لیے دنیاوی یا اخروی مسائل کے لیے اللہ والوں سے اللہ کے مقبول بندوں سے دعائیں کرواؤ گے تو ان کی دعاؤں میں تمہارا حق نہیں رہے گا. ہم ابھی تک دعوت التبلیغ کو ایک زمانے کی ایسی تنظیم اور تحریک سمجھ کر اس میں حصہ لے رہے ہیں جیسا کوئی بہت سے ثواب کے قابو میں سے ایک ایسا ثواب کا کام ہے نسل کے درجے کا کہ جس کو کر لیا جائے تو بہتر اور نہ کیا جائے تو کوئی گناہ نہیں. حالانکہ میں بڑی بات کہہ گیا ہوں اگر آپ نے توجہ سے سنی ہو کہ وہ صحابہ جن کو اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے چنا ہے جب ان کے بارے میں یہ فرما دیا حضرت خود فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ اگر بھلائی کا حکم کرنا برائی سے روکنا یہ خیر امت کے لیے شرط نہ ہوتا تو اللہ ہمیں یہ نہ فرماتے کن تم خیر امتی بلکہ فرماتے انتم خیر امتی کہ تم خیر امت ہو. میری بات بہت توجہ سے سننی ہوگی کیونکہ میں نہ تقریر چاہتا ہوں نہ تقریر کرتا ہوں. ان تقاروں نے تو دعوت کے ممبر کو قانون کی عیاشی بنا دیا. خدا کی قسم جو کام مزے کے لیے کیا جائے اس سے ہی ہدایت نہیں ملتی. آدمی تھوڑی دیر کے لیے اللہ کی طرف متوجہ ہو کر یہ سوچے کہ کون سا وہ فریضہ ہے جس فریضے کی وجہ سے اس امت کا ہر زمانے میں ساری دنیا کی بادشاہتوں ساری دنیا کی سلطنتوں ساری دنیا کی قوتوں پر یہ امت غالب رہی ہے. اس امت کے غالب رہنے کا اصل سبب کیا تھا؟ امت کیوں مغلوب ہو گئی؟ وجہ کیا ہے؟ کوئی کہتا ہے کہ مسلمان باز حکومت نہیں ہے اس لیے مغلوب ہے. تو یہ کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح عہدے اور منافق مسلمان کو ملیں تاکہ غالب آ جائے. کچھ کہتے ہیں کہ روزگار نہیں ہے ان کو روزگار دو تاکہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہو جائیں. نہیں میرے دوستو عزیزو یہ جتنی شکلیں غالب آنے کی ہیں خدا کی قسم یہ ساری شکلیں غیروں کے سوچنے کی شکلیں ہیں مسلمان کے سوچنے کی یہ شکلیں نہیں. مسلمان کے سوچنے کی یہ شکلیں نہیں ہیں. اس لیے بہت یعنی ٹھنڈے دماغ سے اور گہرے دل سے آج یہ فیصلہ کرنا ہے کہ دعوت اللہ کے بغیر امت خیر امت نہیں ہو سکتی. امت خیر امت نہیں ہو سکتی دعوت اللہ کے بغیر. کیونکہ میں نے اب تک جو عرض کیا ہے وہ قرآن کی آیت کا مفہوم اور حدیث کا ترجمہ میں نے عرض کیا ہے. کیونکہ اللہ رب العزت نے یہ بات قسم کھا کے فرما دی ہے کہ ایمان اور اعمال صالحہ صرف دو چیزیں اسباب نجات نہیں ہیں. دوسری اسباب نجات نہیں ہیں.
بلکہ ایمان اور اعمال صالحہ کے ساتھ دوسروں کو بھلائی کا حکم کرنا تواصی بالحق، دوسروں کو برائی سے روکنا تواصی بالصبر، یہ دونوں کام ایمان اعمال صالحہ کے ساتھ اس طرح شرط قرار دیے گئے ہیں جس طرح ایمان اور اعمال صالحہ نجات کے لیے شرط ہیں. امت بھلائی کی طرف بلانا کیوں چھوڑ دیتی؟ صرف اس لیے کہ ہم خود عمل نہیں کرتے؟ امت برائی سے روکنا کیوں چھوڑ دیتی؟ صرف اس لیے کہ ہم خود برے ہیں؟ یہ اتنی بڑی حماقت ہوئی اور اتنی بڑی غلطی ہوئی ہے کہ اس نے امت کو، اس غلطی نے امت کو اپنے مقام سے نیچے گرا دیا. کبھی یہ بھی سوچنا چاہیے کہ عمل کرنے والا عمل کی دعوت دے، اور کبھی یہ بھی سوچنا چاہیے کہ گناہ کرنے والا گناہ سے نہ روکے. کبھی یہ نہیں سوچنا چاہیے، بلکہ حکم یہ ہے مرو بالمعروف ولو لم تعتذروا، کہ بھلائی کا حکم کرتے رہو اگر یہ تم عمل نہ کرتے ہو. کیوں؟ اس لیے کہ یہ ایک ایسا فریضہ ہے، یہ ایک ایسا فریضہ ہے جس فریضے کو ادا کرنا کسی اور فریضے کو چھوڑنے کے باوجود فرض ہے. لکھا ہے علماء نے کہ جو شخص خود عمل نہ کرنے کی وجہ سے دوسروں کو دعوت نہ دے، وہ بالکل اس کا درجہ اس شخص کا ہے جو خود نماز پڑھنے کی وجہ سے روزہ بھی چھوڑ دے. کہ نماز کا پڑھنا مستقل فریضہ ہے، روزہ رکھنا مستقل فریضہ ہے. اس لیے میرے بزرگ دوستو عزیزوں، یہ پورا مجمع سب سے پہلے اس بات پر آئے کہ دعوت الی اللہ، اللہ تعالی کی طرف سے وہ فرض منصبی ہے اس امت کا، وہ فرض منصبی ہے اس امت کا جس فریضے کی ادائیگی کے بغیر مسلمان کسی زمانے میں کسی قسم کے خسارے سے نہیں بچ سکتا. اللہ تعالی نے قرآن میں قسم کھا کے فرما دیا، والعصر ان الانسان لفی خسر، قسم ہے زمانے کی، قسم ہے زمانے کی. زمانے کی قسم اس لیے کھائی ہے تاکہ لوگ یہ نہ سمجھیں کہ یہ صحابہ کے زمانے کی بات ہے. زمانے کی قسم اس لیے کھائی ہے تاکہ امت یہ سمجھ جائے کہ قیامت تک کے لیے یہی بات ہے، قیامت تک کے لیے یہی بات ہے کہ امت خسارے سے، دعوت اللہ کے بغیر خسارے سے نہیں بچ سکتی. اس لیے اللہ تعالی نے دعوت کو سمجھانے کے لیے یہ فرمایا کہ اس شخص سے اچھا دین ہو کس کو سکتا ہے. ومن احسن قولا، قول کا ترجمہ علماء نے دین سے کیا ہے. ہمیں دعوت کو قرآن سے سمجھنا پڑے گا. یہاں تو دعوت کو وقت لگانے والے ساتھیوں سے سمجھتے ہیں، حالانکہ حکم یہ ہے کہ زندوں کی صدا مت کرو، زندوں کی صدا مت کرو، جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کی صدا کرو. اس کا خبر نہیں کہ یہ کہاں نکل جائے، کدھر گھوم جائے. میں بہت بڑی بات کر رہا کہ دعوت کو قرآن سے، جتنا قرآن سے دعوت کو سمجھیں گے جتنی استقامت اور بصیرت زیادہ بڑھے گی. قرآن نے صاف طور پر کہا ہے ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ، کہ اس شخص سے اچھا دین ہو کس کو سکتا ہے جو دعوت دیتے ہوئے عمل کرے. دعوت عبادت کا جمع کرنا یہ دین کے اندر حسن پیدا کرنے کا ذریعہ ہے. دعوت عبادت کا جمع کرنا یہ دین کے اندر حسن پیدا کرنے کا ذریعہ ہے. اللہ فرما رہے ہیں
بلکہ لکھا علماء نے کہ جملہ استفہام انکاری ہے جو تاکید کے لیے لایا گیا ہے. اللہ فرما رہے ہیں اس سے اچھا دین ہو کس کا سکتا ہے جو دعوت عمل دونوں کو اکٹھا جمع کر لے. اس لیے میرے بزرگ دوستو عزیزوں, صحابہ کرام نے جس عمل اور دعوت کو جمع کرنے پر بادشاہوں جا کر دعوت دی ہے ان کو اس طرح دعوت دی ہے جس طرح کسی راہ چل کے ایک بے حیثیت آدمی کو دعوت دی جاتی ہے. ذرہ برابر صحابہ کے دلوں میں بڑی بڑی روم اور اس طرح کی بادشاہتوں کو دعوت دینے میں ذرہ برابر جھجک نہیں تھی, کیونکہ وہ جانتے تھے کہ ہم اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے ہیں, اللہ کی طرف بلا رہے ہیں, ہم اس سے ڈرتے ہی نہیں ہیں کہ ہمارا کیا ہوگا. ڈرنے کی بات تو جب تھی جب ہم یہ کام لے کے اپنی طرف سے گئے ہوتے. اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے ہیں, اللہ کی طرف بلانے کے لیے جا رہے ہیں, اس لیے صحابی شجاع بن وہب رضی اللہ تعالی عنہ جب کسرا کو دعوت دے کر باہر نکلے اور کسرا نے آپ کے خط کو پھاڑا تو نکلتے ہوئے کہنے لگے کہ اس نے خط پھاڑا ہے اور مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے, کیونکہ میں نے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت اس تک پہنچا دی ہے, میری دعوت پہنچا دی اس تک. اگر اس نے خط پھاڑ دیا ہے تو مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ اب بادشاہ ساتھ نہیں دے رہا دعوت میں, اب ہمارا کیا ہوگا. یہاں بھی سمجھ سوچے بیٹھے ہیں کہ اگر حکومت ساتھ نہ دے گی تو کام کیسے چلے گا. وہاں سب سے بڑی بادشاہت, اس کو خط پہنچا کر وہاں سے پلٹے اور یہ کہنے لگے کہ مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے کیونکہ میں نے دعوت پہنچا دی. بات یہ ہے کہ داعی جب صحابہ اکرام کے جذبے اور ان کے طریقے کے مطابق جس دعوت کو پہنچا دیتا ہے تو اللہ تعالی نہ ماننے والوں کے مقابلے میں بذات خود تشریف لے آتے ہیں. فاتاهم اللہ من حيث لم يحتسبوا, اللہ تعالی بذات خود کہ اب تمہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, تم نے بات پہنچا دی ہے, ان سے نمٹنا میرا کام ہے, اب تمہیں ایک طرف ہو جاؤ. یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ شجاع بن وہب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کا ذرہ برابر فکر نہیں تھا کہ بادشاہ نے آپ کی دعوت کو ٹھکرا دیا اور آپ کے خط کو پھاڑ دیا, بے فکر ہو کے وہاں سے نکلے. بادشاہ نے پیچھے آدمی لگائے یہ تیز چلے اور بادشاہ جب ان کے حضور سے نکل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ یہ خبر کی کہ اے رسول اللہ میں نے آپ کے حکم کے مطابق خط اس کے ہاتھ میں لے جا کر دیا, اس نے خط پھاڑ دیا. آپ نے فرمایا کہ کسرا نے ہمارا خط نہیں پھاڑا, اس نے اپنا منہ پھاڑا ہے. کیوں میں پوچھتا ہوں, کتنی تحریریں, کتنی تقریریں, کتنی دعوت رد ہو رہی ہے, غیر کیوں غالب ہے؟ سوال ہے. کتنی جماعتیں پھر رہی ہیں کہ غیر کیوں غالب ہے؟ میری بات یاد رکھنا ہمیشہ, جب دعوت نبوت کے طریقے سے ہٹے گی تو بے اثر ہوگی. دعوت بات پہنچانے کو نہیں کہتے, دعوت کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے طریقے
اور ان کے جذبے کا پابند ہو کر امت تک دین کو پہنچانا. دعوت اس کو کہتے ہیں, دعوت بات پہنچانے کو نہیں کہتے, تبلیغ پہنچانے کو نہیں کہتے. تبلیغ متعین ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے اور ان کے جذبے کا پابند ہو کر دین کو پہنچانا امت تک عملا, اس کو دعوت کہتے ہیں. تو آپ نے یہ فرمایا ان سے ہی کہ کسرا نے ہمارا خط نہیں پھاڑا, کسرا نے تو ہم نے پھاڑ لیا. دعوت کی جو قوت تھی اور اللہ تعالی کی اس کے ساتھ نصرت تھی, وہ صرف اور صرف اس محنت میں سنت کی پابندی میں, سنت عادت نہیں عرض کر رہا ابھی, میں سنت عباد نہیں عرض کر رہا, میں سنت دعوت عرض کر رہا ہوں. کیونکہ میرے دوست عزیزوں, اس زمانے کے جتنے بات کے پہنچانے کے رواجی طریقے ہیں, کہ اس زمانے میں بات کے پہنچانے کے لیے اسباب اور وسائل نہیں تھے, اس لیے صحابہ ملتے تھے. نہیں, خدا کی قسم یہ بات نہیں ہے. اگر یہ اسباب وسائل بات کے پہنچانے کے لیے معاون مددگار ہوتے اور اللہ کو پسند ہوتے تو انبیاء علیہ السلام اس کے زیادہ حقدار تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کے زمانے میں وہ اسباب وسائل مہیا فرماتے کہ صحابہ کو اس راستے کی ٹھوکریں کھانے کی ضرورت نہ پڑتی. خود دین کو لے کر پھرنا, ہم سمجھتے تھے ہمارے کام کی خصوصیت اور اس کام کا امتیاز ہی پھرنا ہے, اس کام کا امتیاز ہی پھرنا ہے, اس کام کو خصوصیت ہی خروج ہے کہ دعوت سے لے کر صحابہ والے جذبے, ان کے والے طریقے کے ساتھ دعوت کو لے کر جاؤ دوسرے کے پاس عملا. اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ قیامت تک وہ کریں گے جو اللہ نے صحابہ کے ساتھ کیا ہے. اتنا ہی نہیں کریں گے, میں آپ سے حدیث کی روشنی میں عرض کر رہا کہ حدیث میں آتا ہے کہ صحابہ سے 10 گنا زیادہ, یعنی 10 صحابہ کے بقدر مدد کریں گے ایک مومن کی, اور 50 صحابہ کے بقدر اجر دیں گے ایک مومن کو اس زمانے میں اس کے عمل پر. یہ خود فرمایا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے کہ تمہارے بعد آنے والے اس کام کو کریں گے تو ان کو عمل پر, ان کی محنت پر 10 گنا مدد ہوگی اور 50 گنا اجر ملے گا. تو صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, ان میں سے 10 کے برابر یا ہم میں سے 10 کے برابر؟ فرمایا کہ نہیں, تم میں سے 10 کے برابر بعد میں آنے والے ایک فرد کو اس کے عمل پر, اس کی محنت پر مدد ملے گی اور اس کے عمل پر اجر ملے گا. اس لیے میرے دوستو, اپنے کام کو سنت کی طرف لاؤ, اپنے کام کو سنت کی طرف لاؤ, کیونکہ اپنے دین پر استقامت کا جو اصل بنیادی سبب ہے وہ اپنے دین کی دعوت دینا ہے, وہ اپنے دین کی دعوت دینا ہے, یہ اصل سبب ہے اپنے دین پر استقامت کا. کیونکہ میں نے عرض کیا کہ اللہ فرما رہے ہیں کہ اس سے اچھا دین ہو کس کا سکتا ہے جو دعوت دیتے ہوئے عمل کرے. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے یہاں آنے والے ہر نئے تنائے صحابی کو سب سے پہلے دعوت پر اٹھایا, سب سے پہلے دعوت پر اٹھایا کہ تم جس کام کو قبول کر چکے ہو اسلام کو, تم اس کی دعوت دینے کے لیے چلے جاؤ. جو بھی دعوت قبول کرتا تھا آپ کی, اس پر سب سے پہلے تقاضا اپنی قوم کو جا کر دعوت دینے کا ہوتا تھا, سب سے پہلے تقاضا اپنی قوم کو دعوت دینے کا ہوتا تھا. میں نے عرض کیا کہ اپنے دین پر استقامت اپنے دین کی دعوت سے باقی رہتی ہے,
ورنہ مسلمان صرف دین پر سمجھوتا جو غیروں سے کرے گا اس کی بنیادی وجہ اپنے دین کے لیے قربانی نہ دینا ہوگا. اپنے دین کے لیے قربانی نہ دینا یہ اصل وجہ ہوگی اپنے دین کے بارے میں غیروں سے سمجھوتا کرنے کی. میری بات ذرا دھیان سے سننا. یہ یوں کہیں گے کہ حالات کا مسئلہ کا تقاضا ایسا ہے کہ دو چار باتیں ہم ان کی مان لیں, دو چار باتیں ہماری مان لیں, اس طرح مل جل کر زندگی گزار لو, یہ زیادہ بہتر ہے, یہ زیادہ بہتر ہے. کیونکہ نہ تم اکثریت میں ہو اور نہ تمہاری کوئی حیثیت ہے. اگر تم اڑ گئے اپنے دین پر, ان کی بات نہ مانی, تو تمہارے سارے کاروبار اور تمہارے سارے مسائل ان سے متعلق ہیں, تم چلو گے کیسے؟ مسلمان اس پر آ گیا ہے کہ باطل کے ساتھ دینی سمجھوتا کر لے. اس کی خدا کی قسم وجہ صرف اپنے دین کی طرف نہ بلانا ہے. میں عرض کرتا ہوں کہ یہود نے صحابہ سے مطالبہ کیا کہ دجلہ کا, دریائے دجلہ کا تمہاری طرف کا آدھا حصہ اور تمہاری اپنی زمین وہ تم لے لو, اور ادھر کا آدھا دریا اور ادھر کی زمین ہم لے لیں, اس پر صلح کر لو. یہ انہوں نے مطالبہ کیا. ایک صحابی آگے بڑھے اور آگے بڑھ کر یہ کہا, آگے بڑھ کر یہ کہا یہود سے کہ تم کہہ رہے ہو ادھر کا حصہ لے لو اور ادھر کا حصہ ہمیں دے دو, اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ادھر کے علاقے کے پھل کو, پھل کا نام لیا, ہم ادھر کے علاقے کے پھل کو تمہارے علاقے کے شہد سے لگا کر کھائیں گے. یہ صحابی نے کہا. حالانکہ یہ کوئی بری بات نہیں ہے, کوئی دھمکی نہیں ہے, کوئی احتجاج نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. ایک بات کہی صحابی نے, ان کے یہ بات کہتے ہی سارا قلعہ خالی ہو گیا. دشمن اس طرح بھاگ رہا تھا کہ انہیں اپنے سامان کا, اپنے بیوی بچوں کا کہیں کا خیال نہیں تھا. حیران تھے صحابہ کہ انہیں ہوا کیا. جب سب بھاگ گئے اور قلعہ فتح ہو گیا, ایک بوڑھا آدمی وہاں رہ گیا. اس سے صحابی نے پوچھا کہ تم سب کیوں بھاگے, کیا بات ہو گئی؟ اس نے کہا کہ ایک تم میں سے ایک آدمی نے آ کر یہ کہا تھا کہ ہم ادھر کا پھل ادھر کے شہر سے جا کر کھائیں گے, اور اس کی بات میں اتنا رعب تھا کیونکہ اس کی زبان پر اللہ بول رہا تھا. ہم سب اس لیے بھاگے. صحابہ جمع ہو گئے اور پوچھا ان صحابی سے کہ تم نے کیا کہا تھا. کہنے لگے خدا کی قسم مجھے تو کچھ خبر نہیں, کیونکہ میں نے کچھ کہا ہی نہیں. کہ تم نے یہ نہیں کہا کہ نہیں مجھے کچھ خبر ہی نہیں, میں نے کیا کہا؟ یہ ہاں کیسے عرض کروں, اتنی بات میں قوت تھی دعوت کی وجہ سے, اتنی بات میں قوت تھی کہ دشمن کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا سوائے بھاگنے کے. صحابی کی یہ بات سنی اور پورا قلعہ خالی ہو گیا.
دعوت عبادت کی جمع کرنے کی وجہ سے بات کے اندر اتنی قوت تھی کہ سارا قلعہ ایک صحابی کے صرف دو جملے کہنے کی وجہ سے خالی ہو گیا. جبکہ صحابی کہتے ہیں کہ مجھے نہیں پتا میں نے کیا کہا ہے. اس لیے میرے دوستو عزیزو اپنے دین پر استقامت اپنے دین کی دعوت سے باقی رہتی ہے. مسلمان جان دے سکتا ہے فرائض کے لیے نہیں. فرائض کے لیے جان دے دینا یہ تو بہت یعنی میں کیا کہوں کر کروں اب یعنی ادنا درجے کی بات ہے. مسلمان ایک سنت کے احیاء کے لیے جان دے دے گا لیکن سنت نہیں چھوڑے گا. یہ کیفیت اس وقت تک تھی جب تک امت دعوت پر تھی. حضرت حذافہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ کام کر رہے تھے اپنی جماعت کے ساتھ روم میں. روم کے بادشاہ نے وہ قید کرایا اور نصرانی کی دعوت دی کہ آپ نصرانی ہو جائیے. فرمایا بادشاہ نے کہا کہ اگر آپ نصرانی ہو جائیں گے تو میں آپ کو اپنی آگے بادشاہت دے دوں گا. فرمایا کہ تیری آگے بادشاہت نہیں تیری پوری بادشاہت اور عرب کی ساری بادشاہتیں مجھے مل جائیں پر ہمیشہ کے لیے مل جائیں. اس سب کے بدلے میں فلک جھپکنے کے بقدر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں. یہ کیفیت مسلمان نے کہاں کھو دی. یہ کیفیت مسلمان نے کہاں کھو دی. ساری بادشاہت کو ٹھکرا کر فلک جھپکنے کے بقدر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. بادشاہ نے کہا کہ نہیں مانتے ہو تو میں تمہیں قتل کروں گا. کہ کرو قتل. قتل کرنا ہے قتل کرو. قتل کے کیا ڈر ہے. بادشاہ نے پانی گرم کرایا دیگ میں اور ایک مسلمان قیدی کو ان کے سامنے اس دیگ میں جلایا. ان کو اٹھا کر دیگ میں ڈالنے لگے تو یہ روئے. بادشاہ نے پھر کہا نصرانی ہو جاؤ. فرمایا میرے رونے کی وجہ دیگ میں ڈالا جانا نہیں ہے. میں اللہ کے سامنے اپنی ایک جان پیش کرنے کو حقیر سمجھ رہا ہوں. میرے پاس میرے بدن کے بالوں کے بقدر جانے ہوتی میں ایک ایک کر کے اللہ کے لیے قربان کرتا. میرے محترم دوستو امت اس کیفیت کو کھو بیٹھی ہے. کیونکہ یہ بات حق ہے کہ اگر ہم دوسروں کو اللہ کی طرف نہیں بلائیں گے تو غیر ہمیں اللہ سے غیر کی طرف ضرور بلائیں گے. غیر ہمیں اللہ کے غیر کی طرف ضرور بلائیں گے. اور یہ بات یہ حق ہے کہ جو حق کی دعوت کی طرف جو حق کی دعوت میں مشغول نہیں رہے گا وہ باطل کا مدعو ہے بغیر نہیں رہے گا. ان کی دعوت کو قبول کر لے گا. اس امت میں ارتداد کے آنے کا سبب ہی دعوت کا چھوٹ جانا ہے. اس امت میں ارتداد کے آنے کا سبب ہی دعوت کا چھوٹ جانا ہے. اس لیے میرے بزرگ دوست عزیزوں میں عرض کر رہا کہ دعوت کو سب سے پہلے دعوت کو سمجھو کہ دعوت ہے کیا. کہ دعوت ہے کیا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے طریقے ان کے جذبے کا پابند ہو کر دین کو امت پر عملاً پیش کرنا اس کو دعوت کہتے ہیں. اس کا مقصد اور اس کا تقاضا سب سے پہلے یقینوں کا بدلنا ہے. کیوں ہے سمجھتے تھے ساری بے دینی وہ یا تو غیروں کے رعب کی وجہ سے ہے یا غیروں سے محبت کی وجہ سے ہے. اور غیروں کا رعب غیروں سے محبت یہ دونوں چیزیں ایمان کے منافی ہیں. دونوں چیزیں ایمان کے خلاف ہیں. دونوں چیزیں ایمان کے خلاف ہیں. غیروں سے محبت بھی غیروں کا رعب بھی دونوں چیزیں ایمان کے خلاف ہیں. اس لیے دعوت کے ذریعے سب سے پہلے یقینوں کا بدلنا ہے.
اس یقین کی تبدیلی کو اللہ کے واسطے اللہ کے واسطے اس یقین کی تبدیلی کو صحابہ کرام کے یقین بدلنے کے طریقے پر لاؤ اس یقین کی تبدیلی کو صحابہ کرام کے یقین بدلنے کے طریقے پر لاؤ کہ صحابہ یقین کی تبدیلی کیسے کرتے تھے صحابہ کرام کا معمول یہ تھا کہ وہ مسجدوں میں ایمان کے حلقے قائم کرتے اور باہر کی ملاقاتوں کے ذریعے لوگوں کو مسجد میں لے کر آتے تم بنا آؤ ہمارے ساتھ اٹھو ہمارے ساتھ چلو ہمارے ساتھ دیکھو ہمارے ساتھ مسجد میں کہ اگر پر ایمان لے آئیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بخاری شریف نے باب قائم کیا ہے کہ ایمانی مجالس سے ایمان کی تقویت ہوتی ہے اس کو ثابت کرنے کے لیے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ کا عمل نقل کیا ہے کہ فرمایا کرتے تھے معاذ رضی اللہ تعالیٰ کہ آؤ بیٹھو میرے ساتھ کچھ دیر کہ اگر پر ایمان لے آؤں عمر رضی اللہ عنہ خود فرماتے ہیں کہ میں مسجد میں ایمان کا حلقہ قائم کر کے یہاں تمہیں اس لیے جوڑتا ہوں تاکہ میرے ایمان میں ترقی ہو میرے ایمان میں زیادتی ہو اس لیے میرے دوست عزیزوں سب سے پہلے دعوت میں دعوت ایمان ہے کیوں اس لیے کہ سارے اعمال کا مدار یقین پر ہے سارے اعمال کا مدار ایمان پر ہے سارے اعمال کا مدار ایمان پر ہے ایمان کے بغیر کوئی عمل معتبر نہیں ہے چار چیزیں ایسی بنیادی ہیں جو ایمان کے بغیر حاصل نہیں ہوتی سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ایمان کے بغیر اللہ تعالی کے احکام اور اس کے عوامل پر استقامت نہیں ہوتی ہم استقامت اس کو سمجھتے ہیں کہ کسی ایک لائن کے کوئی عمل پکڑ لیا جائے باقی دین کو چھوڑ دیا جائے استقامت کہتے ہیں پورے دین پر چلنا اس کو استقامت کہتے ہیں ورنہ منافقین وہ کفر اسلام کے بارڈر پر چلتے تھے اگر حالات اچھے دکھائی دیتے تو اسلام کی طرف حالات برے دکھائی دیتے تو کفر کی طرف قرآن میں اللہ تعالیٰ نے منافقین کا حال اسی طرح بیان کیا ہے میں یاد کر رہا کہ استقامت اس کو نہیں کہتے کہ مسلمان اپنے کاروباری سماجی اپنے اعزاء اقارب اپنے متعلقین ان کو دیکھ کر اپنے لیے راستہ طے کرے میں سچی کہتا ہوں کہ یہ مزاج منافقین کا تھا کہ وہ یہ دیکھتے تھے کہ کن حالات میں کتنے دین پر چلنا مناسب ہے اللہ نے حال کو خود بیان کیا قرآن میں وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ فَإِنْ أَصَابَهُ فِتْنَةٌ انقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ یہ منافقین یہ کفر اسلام کے بارڈر پر چلتے تھے نہ پورے کفر میں نہ پورے اسلام میں کفر کا مطلب یہی نہیں ہے کہ اللہ کے انکار کرنے اس کے فرائض کا چھوڑ دینا کفر ہے میرے دوست عزیزو اللہ کے فرائض کا چھوڑ جانا کفر ہے جو نماز کو چھوڑ دے یا نماز کو ہلکا سمجھے کہ اس نے کفر کیا کہ وہ کفر راستے پر پڑ گیا ہے منافقین نے ایک راستہ یہ بنایا ہوا تھا کہ وہ کفر اسلام کے بارڈر پر چلتے تھے نہ پورے کفر میں نہ پورے اسلام میں کہ وہ دیکھتے تھے کہ حالات دیکھ کر چلو جتنے دین پر چلنے کی حالات میں اجازت دے اتنا دین اختیار کرو حالانکہ دین استقامت کسے کہتے ہیں میں نے عرض کیا کہ پورے دین پر چلنا استقامت ہے وَأَنِ اعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ
کہ میری عبادت کرو یہ ہے سیدھا راستہ. اور یہ جاننا چاہیے کہ عبادت کسی ایک عمل کا نام نہیں ہے, عبادت نے احاطہ کیا ہوا ہے ان تمام دین کے شعبوں کا اور ان تمام احکامات کا اور ان تمام سنتوں کا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں. عبادت کا لفظ تو بہت جامع ہے. امام غزالی فرماتے ہیں رحمتہ اللہ علیہ کہ صرف نماز کا نام عبادت نہیں ہے, بلکہ نماز, روزہ, حج, زکات, ذکر, تلاوت, تجارت اور پڑوسیوں کے حقوق اور سنت کا اہتمام, یہ 10 چیزیں مل کے عبادت بنتی ہیں. نماز, روزہ, حج, زکات, ذکر, تلاوت, تجارت, دعوت کی محنت, اس کو بھی امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ عبادت فرما رہے ہیں کہ بلائے کا حکم کرنا, برائی سے روکنا عبادت ہے, اور پڑوسی کے حقوق اور سنتوں کا اہتمام, یہ سب مل کر عبادت ہیں. عبادت کسی ایک عمل کا نام نہیں ہے. اور اللہ تعالی کی طرف سے جو وعدہ ہے وہ پورے دین پر ہے. اللہ سے جو وعدہ ہے پورے دین پر ہے کہ دعوت کے ذریعے امت میں پورا دین آوے, جو وعدہ پورے دین پر ہے. جو یہ کہتے ہیں کہ ہم بعض احکام قبول کرتے ہیں بعض کو قبول نہیں کرتے, ان سے اللہ کا کوئی وعدہ نہیں ہے. تو میں نے ایک بات عرض کی ہے کہ ایمان کے بغیر اعمال پر استقامت نہیں ہوتی. دوسری بات میرے دوستو یہ ہے کہ ایمان کے بغیر جو وعدے ہیں اللہ کے وہ پورے نہیں ہوتے, کہ اللہ کے وعدوں کے پورا ہونے کے لیے ایک بنیادی شرط یہ ہے کہ ان وعدوں کے پورا ہونے کا دلوں میں یقین ہو کہ ہاں یہ وعدہ حق ہے. اللہ رب العزت اپنے وعدوں کو یقین کرنے والوں کے لیے پورا فرماتے ہیں. میں کیا عرض کروں, تھوڑا کہہ رہا تھا تعلیم کرنے والوں سے, میں نے کہا ہمارا دوسرا مزاج یہ بن گیا کہ تھوڑی دیر کتاب پڑھ لو, حالانکہ تعلیم اللہ کے وعدوں کے یقین کو تازہ کرنے کے لیے یہ تعلیم کا حلقہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وعدہ فرما رہے تھے اپنے صحابہ سے. حرین بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نئے صحابی اسی وقت آئے ہجرت کر کے اور سب سے آخر میں بیٹھے ہوئے تھے. آپ نے فرمایا تعلیم کے حلقے میں کہ تم حرا کا علاقہ فتح کرو گے اور جیسے ہی فاتحانہ داخل ہو گئے سامنے شیمہ بنت بقیلہ سفید خچر پر سوار کالی ہونی اڑے ہوئے تمہیں نظر آ گئی. حرین بن عوف نے پیچھے سے کہا کہ یا رسول اللہ یہ لڑکی تو آپ مجھے دے دیجئے. فرمایا کہ یہ لڑکی تمہاری ہو گئی, تم لے لو. ایک دور گزرا, دوسرا گزرا, تیسرا گزرا, چوتھے دور میں جا کے عثمان کے زمانے میں غالباً وہ علاقہ فتح ہوا. جیسے ہی وہاں داخل ہوئے حرا کے علاقے میں سامنے وہی لڑکی کسی شکل کی کسی نام کی کسی حلیے میں صاحب نے زیادہ فورا قبضہ کر لیا. وہاں یہ نہیں تھا کہ اگر یوں ہوگا تو یوں ہوگا, اگر یوں ہوگا تو یوں ہوگا. اس لیے میرے دوست عزیزو اللہ کے وعدوں کے یقین کے ساتھ وعدے پورے ہوتے ہیں, کیونکہ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ سے وعدے فرماتے تھے تو آپ کے وعدے منافقین بھی سنتے تھے اور امام علی بھی سنتے تھے. منافقین کہتے تھے یہ سارے وعدے دھوکہ ہیں, کچھ نہیں ہونے والا. کیوں؟ اس لیے کہ منافقین حالات کو دیکھتے تھے اور ایمان والے احکام کو دیکھتے تھے کہ یہ وعدہ یقینی ہے, اس کے ساتھ کیا حکم ہے. صحابہ سن کر کہتے تھے ھذا ما وعدنا اللہ ورسولہ وصدق اللہ ورسولہ فما زادہم الا ایمانا وتسلیما, کہ یہ بات حق ہے, یہ بات سچ ہے, یہ وعدہ پورا ہونے والا ہے, اس سے ان کے ایمان اور اطاعت میں اضافہ ہوتا تھا. اور منافقین وصول کہتے تھے ما وعدنا اللہ ورسولہ الا غرورا, کہ سارے وعدے دھوکہ ہیں, کچھ ہونے والا نہیں ہے. دیکھو میں عبادت کرتا ہوں. اس زمانے میں جب ہم کوئی وعدہ سنتے ہیں کسی عمل پر
تو یہ سوچتے ہیں کہ حالات ان وعدے کے پورا ہونے کے ہیں یا نہیں ہیں. حالات یہ کہتے ہیں کہ نہیں, کسی اگلے زمانے میں یہ وعدہ پورا ہوگا, اس وقت نہیں ہو سکتا. اللہ کا نظام ایسا ہے کہ اللہ رب العزت اپنی اطاعت کرنے والوں کے حال کو اتنا خستہ کر دیتے ہیں کہ غیر یہ سمجھ کر اسلام کو قبول نہیں کرتے, اور منافقین ایمان والوں کے خستہ حالی کو دیکھ کر اسلام سے پیچھے رہتے ہیں کہ جو وعدے یہ کر رہے ہیں یہ وعدے پورے ہونے والے نہیں ہیں. اب دیکھو خندق کی کھدائی ہو رہی ہے, خوف کا عالم ہے, صحابہ کے پیروں میں پتھر بندھے ہوئے ہیں, آگ کے پیروں میں دو پتھر بندھے ہوئے ہیں, چٹانیں کیسی آ گئی جو صحابہ سے توڑنے سے عاجز ہو گئے. آپ نے فرمایا میں اترتا ہوں. اب حالات ایسے ہیں خوف کے اور فاقے کے. آپ نے فرمایا اللہ اکبر, لو جی کسرا کا ملک پتہ ہو گیا. فرمایا اللہ اکبر کہ وہاں کے خزانے سارے لوٹ لیے گئے ہیں. منافقین کہنے لگے کہ جب اللہ ان سے یہ وعدے کر رہے ہیں تو انہیں اس وقت کھانے کو تو دے دیں. خوف کا عالم یہ ہے, کھانے کی ان کے پاس نہیں ہے. تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس زمانے میں اللہ مجھے معاف فرمائے, مسلمان اس کوشش میں ہے کہ پہلے ہمیں دین کی برکتیں دکھلا دو, جب حالات ٹھیک ہو جائیں گے تو ہم بھی دیندار ہو جائیں گے. حالات ٹھیک ہو جائیں گے, حالانکہ میں سچی عرض کر رہا ہوں کہ اللہ رب العزت اپنی اطاعت کرنے والوں کو خستہ حال رکھتے ہیں اس لیے کہ تم اسلام کی طرف اللہ کے حکم کی وجہ سے آتے ہو, یا تم اسلام کی طرف اسلام کی برکتوں کی وجہ سے آتے ہو. یہ جہل ہے, کیونکہ اللہ رب العزت کسی کو آمنا کرنے پر چھوڑیں گے نہیں جب تک اس کو آزما نہ لیں. جب تک اس کو آزما نہ لیں, اور آزمائش کی آزمائش کے لیے کتنے آئیں گے. اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے دین پر استقامت کو دیکھنے کے لیے ان کے راستے میں کتنے لاویں گے. آزمائش ہوگی تاکہ اللہ جان لے کہ کون سچے ہیں کون جھوٹے ہیں. میں نے ایک بات اب کی ہے کہ ایمان کے بغیر اعمال پر استقامت نہیں ہوتی, اور ایمان کے بغیر اعمال پر ایمان کے بغیر اعمال پر واجب پورے نہیں ہوتے, اور ایمان کے بغیر اعمال میں اخلاص نہیں ہوتا. اپنے کام کو مخلوق پر پیش کرنا اور مخلوق سے اپنے کام پر شاباشی چاہنا یہ صرف ریاکاروں کا کام ہوتا ہے, مخلصین اس طرف کبھی توجہ نہیں دیتے. اخلاص والے اپنے عمل کو اللہ کے یہاں پیش کرتے ہیں. یہ فرماتے تھے کہ ایمان کے بغیر اعمال میں اخلاص بھی نہیں ہوتا, کیونکہ ایک صحابی نے پوچھا ہوگا اگر صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یا رسول اللہ ایمان کسے کہتے ہیں, آپ نے فرمایا ایمان اخلاص کو ہی کہتے ہیں, ایمان اخلاص کو ہی کہتے ہیں. میں نے عرض کیا کہ یہ چار چیزیں ایسی بنیادی ہیں جو ایمان کے بغیر حاصل نہیں ہوتی. ایمان کے بغیر اجر نہیں ملتا, ایمان کے بغیر اخلاص نہیں ہوتا, ایمان کے بغیر اعمال میں استقامت نہیں ہوتی, ایمان کے بغیر وعدے پورے نہیں ہوتے. اس لیے میرے بزرگ دوست عزیزوں, سب سے پہلے ہمارا کام یہ ہے کہ محنت کے ذریعے اپنے یقینوں کو بدلیں. مسجدوں میں ایمان کے حلقے قائم کرو, اور ملاقاتیں کر کے لوگوں کو ایمان سیکھنے کا عنوان پر یہاں جمع کرو. یہ صحابہ اکرام کا معمول تھا. میں حد کر چکا ہوں کہ معاذ بن جبل, عبداللہ بن رواحہ, عبید بن کعب, عمر بن خطاب, ان سب کا معمول یہ تھا کہ مسجدوں میں ایمان کے حلقے قائم کرتے اور صحابہ سے ملاقاتیں کر کے ایمان سیکھنے کے عنوان پر مسجد میں لے کر آتے. میری آپ سب سے درخواست یہ ہے کہ اپنے کام کو سنت کی طرف لاؤ. یہ بات نوٹ کر لینا
کہ ہماری ملاقاتوں کا مقصد ہر ایمان والے کو اس کے ماحول سے نکال کر مسجد ایمان گھر میں لا کر جوڑنا ہے. ہم آپ سے مسجد سے بات کرنا چاہتے ہیں. کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص مسجد کی طرف قدم اٹھاتا ہے علم کی ایک بات سیکھنے کے لیے یا دوسروں کو سکھلانے کے لیے, حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ایک کامل حج کا ثواب عطا فرماتے ہیں. ایک کامل حج کا ثواب مسجد کی طرف قدم اٹھانے پر, ایک کامل حج کا ثواب. بلکہ مسجد کی طرف قدم اٹھانا تو اللہ کی رحمت کو اس کی طرف دوڑا دینا ہے. حدیث قدسی ہے جو میری طرف چل کر آتا ہے اللہ خود فرما رہے ہیں کہ میں اس کی طرف دوڑ کر آتا ہوں. اب یہ میں اندازہ نہیں ہے کہ مسجد کے ماحول میں لا کر بات کرنا یہ کتنی بڑی سنت ہے اور کتنی مؤثر ہے. کیونکہ مسجد کا ماحول دلوں کو پلٹ دیتا ہے. تو پھر ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے کانوں میں روئی ٹھوسے ہوئے تھے کہ قریش نے کہا تھا کہ طفیل کوئی بات سننا مت محمد کی, نعوذ باللہ. جو بھی بات سن لیتا ہے وہ ان کا ہو جاتا ہے. غیروں کو بھی آپ کی دعوت پر ایسا یقین تھا, کہتے تھے کہ ان کی دعوت شہر کی طرح اثر کرتی ہے. چنانچہ طفیل احمد دوسری فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے کانوں میں روئی ٹھوس لی, آج کی بات کو سنا نہیں جاتے تھے. حرم میں داخل ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کے پاس نماز پڑھ رہے تھے. طفیل خود فرماتے ہیں کہ مسجد میں داخل ہوتے ہی میرا دل یہ چاہا کہ طفیل تجھے ان کی بات سننی چاہیے. فرماتے ہیں کہ میں نے کان شروع نکالی, میں نے بات سنی آپ کی, مجھے آپ کا کلام اچھا لگا. میں نے کہا اپنے جی میں کہ اس سے اچھا کلام میں نے کبھی نہیں سنا تھا. مسجد کے باہر یہ حال تھا کہ آپ کی بات کرنا سننے کی وجہ سے کان بند کیے ہوئے تھے, اور مسجد داخل ہو کر دل یہ چاہا کہ بات سننی چاہیے, کان ضرور نکالی اور بات سنی اور اسلام قبول کیا اور اپنی قوم کو دعوت دینے فوراً چلے. اور چند سال میں 80 خاندان ان کے قبیلے کے ان کے ذریعے سے اسلام میں داخل ہوئے. 80 خاندان, جبکہ نوح علیہ السلام کی 950 سال کی محنت میں 80 افراد اسلام میں داخل ہوئے. یہاں چند سال کی محنت میں طفیل احمد دوسی رضی اللہ عنہ کے ذریعے 80 خاندان اسلام میں داخل ہوئے. کہ ہم نے اپنی قوم کے لیے حضرت طفیل احمد دوسی سے اچھا وافد کوئی نہیں دیکھا. صحابہ فرماتے ہیں کہ اپنی قوم کے لیے اس سے بہتر آدمی کوئی نہیں دیکھا کہ چند سال کی محنت میں 80 خاندان ان کے ذریعے اسلام میں داخل ہوئے. مجھے راضی کرنا تھا کہ مسجد کے ماحول میں آ کر بات کر سننا جب ایک کافر کے دل کو پلٹ سکتا ہے, تو ایک مسلمان کا دل جس نے ایمان کی رمق موجود ہے بڑے کمزور ہے, اس کا دل مسجد میں آ کر دین کی طرف راغب نہیں ہو سکتا. جب ایک غیر مسلم کا دل یعنی اسلام دل رکھ سکتا ہے مسجد کے ماحول سے. اس لیے میرے دوستو عزیزو یہ بات یاد رکھنا کہ امت کے جڑنے کی جگہ مسجد ہے. اس زمانے میں تو مسجد صرف نماز کے لیے سمجھی جاتی ہے, اور اس سے آگے کی بات ارد کروں, کہتے ہیں کہ نماز ہو چکی ہے اب چلو اپنے کاروبار میں, چلو کاروبار میں. ایک مولوی صاحب آئے میرے پاس, کہنے لگے قرآن میں تو یہ ہے کہ جو نماز ہو چکے تو نکل جاؤ تجارت کے لیے روزی کمانے کے لیے, یا خود یہ لگا تو سنگت شروع کیا. قرآن تو یہ کہہ رہا, اور آپ کے یہاں اعلان ہوتا ہے نماز کے بعد کہ تشریف رکھیں دین کی بات ہوگی. یہ دونوں باتیں آپس میں ٹکرا رہی ہیں. وہاں اعلان ہوتا ہے کہ تشریف رکھو دین کی بات ہوگی, اور ادھر قرآن کہہ رہا ہے کہ نماز ہو چکی ہے نکل جاؤ مسجد سے. میں نے عرض کیا
میں نے کہا اصل میں بات یہ ہے جو چیز روایت کے مطابق ہوتی ہے وہ صحیح آ جاتی ہے کیونکہ امت کا علماء کی مجلسوں میں علم کے حلقوں میں دعوت کے مذاکروں میں بیٹھنے کا مزاج نہیں ہے زیارت کا رواج ہے زیارت کا مزاج ہے زیارت مقصد زندگی بنا ہوا ہے تو یہ سمجھ آ گیا کہ اللہ نے فرمایا ہے نماز کے بعد کہ نکل جاؤ مسجد سے کرو تجارت حالانکہ حقیقت کچھ اور ہے بعض علماء کی تفسیر اور خود ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ جو شیخ المفسرین کہلاتے ہیں اور سب سے زیادہ قرآن کو سمجھنے والے بلکہ ایسے سمجھنے والے کہ جو اچھے اچھے سمجھنے والوں کو اپنی ایک گفتگو پر خاموش کر دیں وہ خود فرماتے ہیں کہ یہاں فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ يَبْتَغُونَ مِنْ فَضْلِ اللَّهِ یہاں اللہ کے فضل کا مطلب تجارت کرنا نہیں ہے یہاں اللہ کے فضل کا مطلب ہے کہ کسی علمی حلقے میں بیٹھ کر اللہ کے احکامات کو سیکھے کسی علمی حلقے میں بیٹھے اور اللہ کے احکام سیکھے یہاں اللہ کے فضل سے طلب علم مراد ہے طلب رزق مراد نہیں ہے خود ابن عباس رضی اللہ کی تفسیر ہے کہ طلب علم مراد ہے طلب رزق مراد نہیں ہے وکان فضل اللہ علیہ عظیما نبی جی آپ پر اللہ کا سب سے بڑا فضل ہے ولقد آتینا داود منا فضلا ہم نے انبیاء علیہ السلام کے پاس سے وہ فضائل عطا فرمائے ہیں کہ لوگ حسد کرتے ہیں ان فضائل پر یہاں تجارت کے لے کے بیٹھ گئے کہ چلو مسجد سے نماز السلام پھرا بلکہ لکھا ہے علماء نے کہ اگر یہاں تجارت مراد ہے تو یہ حکم اباحت کے لیے ہے کیونکہ صحابہ ایسے ماننے والے تھے کہ اگر صحابہ کرام سے یہ نہ کہا جاتا کہ جواب جا کر تجارت کر لو تو صحابہ تجارت ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیتے کہ حکم آیا تھا کہ اذان ہو گئی ہے جمعہ کی اب تجارت چھوڑ دو اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع کہ تجارت چھوڑ دو جمعہ کی نماز کے لیے آنے کا حکم آیا یہاں تو اللہ مجھے معاف فرمائے خبر نہیں کتنے جمعہ تجارت کی نظر ہوتے ہیں پوچھا گیا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ جو شخص جمعہ اور جماعت کی نماز میں شریک نہ ہو نماز تو کبھی نہیں چھوڑتا ہو پڑھ لیتا ہے اپنے گھر میں لیکن جماعت کی نماز میں شریک نہیں ہوتا آ کر نماز کبھی نہیں چھوڑتا لیکن جماعت کی نماز سے نہیں پڑھتا مسجد میں آ کر اس کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں فرمایا کہ ایسا شخص جہنمی ہے میں ایسا شخص جہنمی ہے اسی لیے تو فرمایا حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ میرا دل چاہتا ہے کہ اپنی جگہ کسی کو نماز کے وقت امام دے کروں اور جو نماز کے وقت اپنے گھروں میں نماز پڑھ رہے ہیں ان کے گھروں پر نوجوانوں سے عیدیں اکٹھا کرواؤں ان کے گھروں کو آگ لگا دوں تو میں عرض کر رہا تھا کہ جمعہ کی نماز کے لیے تجارت کے چھوڑنے کا حکم فرمایا فَسَعِرَا ذِكْرِ اللَّهِ وَذِكْرِ الْبَيَّةِ تجارت چھوڑ دو صحابہ ایسے چھوڑ کر گھر جاتے مسجد میں کہ کبھی تجارت کو ہاتھ نہ لگاتے اللہ نے فرمایا یا خود جس کا رات جب نماز ہو چکے تو تم تجارت کر سکتے ہو کیونکہ جو حکم ممانعت کے بعد آتا ہے
وہ عباحت کے لیے آتا ہے، وجود کے لیے نہیں آتا. وہ بھی جب ہے جب اسے تجارت مراد دی جائے، ورنہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی تفسیر ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک اس سے طلب علم مراد ہے، طلب رزق مراد نہیں ہے. اور اگر طلب علم مراد ہے تو پھر یہ حکم استحباب کے لیے ہے. علماء سمجھیں اس کو، یہ حکم استحباب کے لیے ہے، اباحت کے لیے نہیں ہے. اباحت کے لیے جب ہے جب تجارت کے جب تجارت مراد لی جائے. فرماتے ہیں ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ نماز کے بعد کسی علمی حلقے میں بیٹھ جائے، یا نماز کے بعد کسی مریض کی عیادت کر لے، یا کوئی جنازہ جا رہا ہے تو کسی سے چلے، یا کسی مسلمان کی زیارت کرے. اور ہمارے گھروں میں یہ چیزیں پائی جاتی ہیں، مسلمان کی زیارت، بیمار کی عیادت، یا کسی جنازے کے پیچھے قبرستان پر تک اس کے پیچھے جانا، یہ چیزیں پائی جاتی ہیں. میں غور کر رہا تھا، میں نے کہا کہ بھائی ہماری ملاقاتیں قرآن میں کہاں ہیں؟ تو پتہ یہ چلا کہ فانتشروا فی الارض، کہ پھیل جاؤ اللہ کی زمین میں، فابتغوا من فضل اللہ، اور حاصل کرو اللہ کا فضل. کہ کیسے؟ کہ مریض کی عیادت سے، کہ تم میں سے ایک آدمی کے ساتھ 70,000 فرشتے ہوں گے ایک بیمار کی عیادت کے لیے جانے کے بعد. یہ تو وہ ہے جو جسمانی بیمار ہے اور اس کی جسمانی عیادت یا اس کی جسمانی علاج کے لیے اس کے پاس جا رہا ہے. یہ فرشتوں کی تعداد تو جب ہے، لیکن اگر وہ اس کی روحانی اور اس کی اخروی ضرورت کے لیے اور اس کے روحانی علاج کے لیے جا رہا ہے، پھر تو اللہ کی مدد اور نصرت اور فرشتوں کا جمگٹ کتنا ہوگا کہ اس کی تو کوئی حد ہی نہیں ہے. لازمی ہے کچھ پریشانی آ گئی ہیں. اب سوچ رہا ہوں کہ واپس اپنے ہی راستے پر چلا جاؤں، کیونکہ ابھی میرا ایمان ایسا بنا نہیں ہے. ہاں دیکھو یہ مسئلے دے دیں، ابھی ایسا یقین تو ہے نہیں. اب کیا کروں کہ واپس چلا جاتا ہوں پچھلے طریقے پر؟ میرے دوستو عزیزو، میں عرض کر چکا کہ حالات کی وجہ سے حرام کی طرف، حالات کی وجہ سے کفر کی طرف پلٹ جانا، یہ کام ایمان والوں کا نہیں تھا، یہ منافقین کا کام تھا. یہ مزاج منافقین کا تھا، ایمان والوں کا مزاج نہیں تھا کہ جان جا سکتی ہے لیکن حکم نہیں توڑ سکتا. اللہ تعالیٰ متقی کے تقوی کو آزماتے ہیں. یہ بھی طے کر لیا کہ اللہ کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ نے جبرائیل کو بھیج کر یہ امتحان لیا کہ دیکھیں یہ آگ سے بچنے کے لیے جبرائیل سے کیا درخواست کرتے ہیں، کیا مطالبہ کرتے ہیں. جبرائیل نے آ کر کہا کہ میرے ساتھ سمندروں کا بھی فرشتہ ہے، پہاڑوں کا بھی فرشتہ ہے، فرمائیے کیا حکم ہے. میں اما علیہ کا فلا، ہمیں آپ کی کوئی حاجت نہیں، ہمیں آپ کی کوئی حاجت نہیں. پھر اللہ سے کہیے کہ اللہ سے تو جب کہوں کہ وہ میرے حال سے بے خبر ہو، جب کچھ تو ہو رہا ہے ان کے کرنے پر، ان کے کہنے پر، کیونکہ ساری لڑائی تو ہی پر ہے، لڑائی عبادت پر نہیں ہے. دیکھو یاد رکھنا کہ لڑائی ساری تو ہی پر ہے. اجعل الالہ الہ واحدا، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہماری آپ سے لڑائی صرف اس بات پر ہے کہ آپ سارے معبودوں کا انکار کر رہے ہیں. ہماری آپ سے لڑائی ہے، آپ نماز پڑھیں، آپ حج کریں، آپ طواف کریں، آپ عمرے کریں، آپ عبادت کریں، ہماری آپ سے کوئی لڑائی نہیں ہے، وہ تو ہم بھی کرتے ہیں. لڑائی کی صحیح دعوت کریں کہ آپ اللہ کی صحیح بیان نہ کریں، باقی عبادت جس طرح چاہیں کریں. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قرآن کے پڑھنے سے صرف اس لیے روکا گیا تھا کہ ان کی تلاوت سے غیر ان کے غیروں کے عورتیں اور بچے ان کی تلاوت کی وجہ سے اسلام میں داخل ہوتے تھے.
اس لیے جاذبیت کی تلاوت ہے. جھگڑا تو سارا توحید کا ہے, عبادت کو کوئی جھگڑا نہیں ہے. اس لیے ابراہیم علیہ السلام نے صاف جواب دے دیا کہ جبرائیل ہمیں آپ کی کوئی حاجت نہیں ہے, اللہ تعالی نے آپ کو براہ راست حکم دیا. وجہ کیا ہے؟ کہ وجہ یہ ہے کہ جو اللہ تعالی سے لینے کے لیے اسباب اختیار نہیں کرتے, اللہ تعالی ان کی مدد اس طرح براہ راست کرتے ہیں کہ ابراہیم جب تم نے ہمارے اپنے درمیان جبرائیل کو بھی ذریعہ نہیں بنایا تو ہم نے آپ کے اپنے اور آپ کے درمیان کسی پانی کو, کسی ہوا کو, کسی چیز کو ذریعہ نہیں بنایا, ہم نے حکم براہ راست دیا ہے آپ کو. اس لیے میرے دوستو سمجھتے تھے اللہ کی ذات سے براہ راست فائدہ اٹھانے کے لیے کائنات کا یقین نکلنا شرط ہے. اللہ کی ذات سے براہ راست فائدہ اٹھانے کے لیے کائنات کا یقین نکلنا شرط ہے, شرط. تو میں نے عرض کیا کہ ہمارا کام یہ ہے کہ مسجد ایمان کے حلقوں میں لوگوں کو جوڑو اور یہاں اللہ کا تعارف کرواؤ, جم کر دعوت دیا کرو, شکلوں کا انکار جم کے کیا کرو. اللہ کا تعلق پیدا ہو ہی نہیں سکتا جب تک اس کے غیر کا انکار نہ ہو. اللہ کا تعلق پیدا ہو ہی نہیں سکتا جب تک اس کے غیر کا انکار نہ ہو. میں نے عرض کیا کہ ایک یہ سبب ہے ایمان کی تقویت کا, ایک سبب یہ ہے کہ ایمان کو ایمان کی علامت کے ساتھ بیان کیا کرو. ایک صحابی نے پوچھا حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یا رسول اللہ ایمان کسے کہتے ہیں؟ آپ نے فرمایا جب تجھے نیکی خوش کرے اور گناہ بھی غمگین کرے جان لے کہ تو مومن ہے. اذا سرت حسنتک وساءت سیئتک فانت مومن, کہ جب تجھے نیکی خوش کرے اور گناہ بھی غمگین کرے جان لے کہ تو مومن ہے. ایمان اپنی علامتوں کے ساتھ ہے, اسے یاد رکھنا کہ ایمان کی سب سے اہم اور بنیادی جو علامت ہے وہ تقویٰ ہے. تقویٰ کسے کہتے ہیں؟ جھک کر چلنے کو نہیں. ایسا جھک کر چل رہے تھے, حضرت عمر نے ان کے سینے پر ہاتھ مارا اور فرمایا کہ تقویٰ جھک کر چلنے کا نام نہیں ہے, تقویٰ دلوں کے اندر اللہ کے خوف کے ہونے کا نام ہے. کہ دل میں اللہ کا ڈر کتنا ہے؟ فرمایا تقویٰ ہاں ہونا, کہ تقویٰ دلوں میں ہوتا ہے. اس لیے تقویٰ کو سمجھ لو کہ تقویٰ کسے کہتے ہیں؟ اللہ سے تنہائی میں ڈرنے کو تقویٰ کہتے ہیں. اللہ سے تنہائی میں ڈرنے کو تقویٰ کہتے ہیں. اور یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ جو ہم سے ڈرے گا ہم اس کے لیے راستہ نکالیں گے. من یتق اللہ یجعل له مخرجا, کہ ہم ہر تقوی والے کے لیے نکلنے کا راستہ بنا دیتے ہیں. اللہ اکبر. یوسف علیہ السلام ادھر بھائیوں کی اذیتیں ان پر تو صبر کیا اور زلیخا کی حرکتیں اس پر تقوی اختیار کیا, کیونکہ صبر اور تقوی یہ دو چیزیں کامل ایمان ہے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ آدھا ایمان صبر ہے آدھا ایمان تقویٰ ہے, جس میں یہ دو باتیں پیدا ہو گئی وہ کامل ایمان والا ہے. یہ دو باتیں پیدا ہو جائیں صبر اور تقویٰ کہ وہ کامل ایمان والا ہے. آدھا ایمان صبر ہے آدھا ایمان تقویٰ ہے. کامل ایمان والا ہے وہ شخص جس میں یہ دو چیزیں پیدا ہو جائیں صبر اور تقویٰ. لیکن افسوس کی بات تو یہ ہے کہ نہ صبر کی خبر ہے نہ تقوی کی خبر ہے. دیکھو اگر یہ سمجھتے رہے کہ صبر برداشت کرنے کو کہتے ہیں, اگر یہ سمجھتے رہے کہ صبر برداشت کرنے کو کہتے ہیں تو یاد رکھنا کہ اول تو یہ صبر کا مفہوم نہیں ہے برداشت کرنا, اور اگر یہ سمجھتے رہے تو اللہ نے فرمایا ہے قرآن میں کہ اگر انہوں نے تقوی اختیار نہ کیا
اور صبر اور صبر کو یہ نہ سمجھے تو یہ صبر جہنم تک بھی ساتھ نہیں چھوڑے گا, کیونکہ جب مجرموں کو جہنم میں ڈالا جائے گا اور وہ وہاں صبر کی امید پر صبر کی وجہ سے نجات کی امید کریں گے تو اللہ فرمائیں گے اصبروا او لا تصبروا سواء علیکم, کہ صبر کرو یا نہ کرو تمہارے لیے برابر ہے. انما تجزون ما کنتم تعملون, کہ تمہیں تمہارے کیے کا بدلہ مل رہا ہے. اس لیے یہ بات یاد رکھنا کہ صبر برداشت کرنے کو نہیں کہتے, صبر برداشت کرنے کو نہیں کہتے, صبر کہتے ہیں اللہ کا حکم پورا کرنا حالات کے حکام کے اور سارے زمانے کے مقابلے میں اللہ کے حکم کو پورا کرنا حکام کے اور حالات کے مقابلے میں, صرف اس کو صبر کہتے ہیں, اس کو صبر کہتے ہیں. حکم کا پورا کرنا حالات کے مقابلے میں, اس کو صبر کہتے ہیں. برداشت کرنا تو صبر کا معنی کہیں میں نہیں ملتا کہ برداشت کر لو, برداشت کرنا تو کچھ نہیں ہے. صبر کہتے ہیں حکم بر جمنا حالات کے مقابلے میں, اس کو صبر کہتے ہیں. یوسف علیہ السلام نے بھائی جزیتوں پر صبر کیا, بھائی جزیتوں پر صبر کیا اور زلیخا کی حرکت پر تقوی اختیار کیا. اللہ نے صبر انہ من یتقی ویصبر, سارا خلاصہ یوسف علیہ السلام کے واقعے کا یہ ہے کہ جو آدمی ذکر اختیار کر لے گا, صبر اور تقوی اختیار کر لے گا, اللہ تعالیٰ اس کو کبھی ضائع نہیں کریں گے, اللہ اس کو کبھی ضائع نہیں کریں گے. یوسف علیہ السلام نے دونوں چیزوں کو اختیار فرما لیا, صبر اور تقوی. اللہ تعالیٰ نے جب زلیخا نے گناہ کا ارادہ کیا ان کے ساتھ, یوسف علیہ السلام نکل کے بھاگے, کہ بھاگ کے کہاں جاؤ گے, دروازے تو بند ہیں. دیکھو میرے دوستو یاد رکھنا, مخلوق کے ڈر سے بھاگنے والوں کے لیے کبھی راستے نہیں کھلا کرتے. مخلوق سے ڈر کر بھاگنے والوں کے لیے کبھی راستے نہیں کھلا کرتے. راستے جو کھلیں گے صرف خالق کے ڈر کے, خالق کے ڈر کی وجہ سے کھلیں گے, کیونکہ تقوی صرف اللہ سے ڈرنے کو کہتے ہیں, تقوی صرف اللہ سے ڈرنے کو کہتے ہیں. جو شخص گناہ کے کرنے میں مخلوق سے ڈرتا ہو, یہ اس کے چھپ کر گناہ کرنے سے زیادہ بڑا گناہ ہے. جو شخص گناہ کبیرہ کے کرنے میں مخلوق سے ڈرتا ہو, یہ ڈر اس گناہ سے بڑا گناہ ہے جو وہ کر رہا ہے. خود ابن عباس کا قول ہے رضی اللہ عنہ کہ گناہ کرنے والے کو اگر اس کا خیال آ جائے کہ کوئی دیکھ تو نہیں رہا, کہ اس کا یہ خیال اس گناہ سے بڑا گناہ ہے جو وہ کر رہا ہے, کیوں کہ تجھے اللہ سے دیکھنے کا خیال نہ آیا. زلیخا نے جب ارادہ کیا علیہ السلام کے ساتھ گناہ کا, تو اس ٹائم نے مجھ کو بڑے پردہ ڈال دیا. پوچھا اس وجہ کی کیا کر رہی, کہ میرا بت دیکھ رہا ہے, میرا بت, میرا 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 معبود دیکھ رہا, نیچے شرما رہی, یعنی وہ اندھا پتھر بغیر جسم کا بغیر روح کا, اس کا اس کی حیا زلیخا کے اندر. ایک کافرہ اپنے پتھر کے مجھ سے شرما لے اور ایک مسلمان اپنے حق کے معبود سے نہ شرما لے. یوسف علیہ السلام نے کہ میں اس کو زیادہ حقدار تھا کہ میں شرماتا اپنے رب سے. یہ کہ بھاگے, یہ کہا کہ جب بھاگے کہاں جاؤ گے, راستے بندے. اللہ نے فرمایا میں اتق اللہ یجعل له مخرجا, کہ ہم تو بچنے والوں کے لیے راستہ نکال کے رہیں گے. یوسف علیہ السلام جس دروازے پہنچتے تھے وہ دروازہ ان کے پہنچنے سے پہلے کھل جایا کرتا تھا, باہر آ گئے, بچ گئے.
لیکن سنت دھیان کے بعد اس ابھی یہ اتنا کپڑے اختیار کیا ہے جس سے دروازے بند دروازے کھلے ہیں. ہم اس کے بعد حالات ڈالیں گے تمہیں آزمانے کے لیے کہ تم واپس نہیں جاتے گناہ کی طرف. کہ تقوی اختیار کیا اور تہمت انہیں پر لگی. آج مسلمان ہی پریشان ہیں کہ ہم صحیح چل رہے ہیں پر ہمارے خلاف مقدمہ ہو گیا. سب پریشانی یعنی میں سر مسجد سے وہاں پڑ کے نکل رہا تھا اور مجھے پکڑ کے لے گئے. کوئی بالکل بے قصور, کوئی قصور نہیں ہے. دیکھو میرے دوستو, وہ لوگ ہمیشہ پریشان رہیں گے جو اپنے آپ کو اپنے اور مخلوق کے درمیان مظلوم سمجھیں گے اور اپنے اور اللہ کے درمیان اپنے آپ کو ظالم نہیں سمجھیں گے. وہ لوگ کبھی کوئی نتیجہ نکال نہیں سکتے, کبھی کسی نتیجے پر پہنچ نہیں سکتے. میں آپ کو اسے کیسے سمجھاؤں, اتنے لوگ پریشان ہیں کہ میں بالکل بے قصور پکڑا گیا ہوں. میری کوئی غلطی نہیں ہے, میری کوئی غلطی نہیں ہے. اسے جان چھوٹا ہے, ہمارا مزاج یہ بن گیا ہے کہ میں جس وقت پکڑا گیا ہوں میں نے اس وقت کوئی گناہ نہیں کیا. حالانکہ پکڑ جو آئی ہے وہ اس وقت گناہ نہ کرنے پر نہیں آئی ہے, بلکہ جو پکڑ آئی ہے وہ پچھلے گناہوں پر آئی ہے. اس کو سمجھنا پڑے گا. ایک آدمی ہے, ایک اشارہ کاٹ گیا, دوسرا اشارہ کاٹ گیا, تیسرا اشارہ کاٹ گیا لال بتی کا ریڈ لائٹ, چوتھی بتی پر آ کر رک گیا کہ بھائی بہت کاٹ لی ہیں چلو اس پہ ٹھہر جاؤ. جس پہ آ کے ٹھہرا تھا اسی پہ پکڑا گیا. تو پچھلی سے بھول گیا کہ میں نے کیا کیا. یہاں یہ حیران ہے کہ میں بے گناہ پکڑا گیا ہوں. نہیں, پکڑنے والے کہہ رہا ہے میں آپ کو یہاں کھڑا ہوا نہیں پکڑ رہا ہوں, میں آپ کو اسے پکڑ رہا ہوں کہ آپ کی کتنی لائٹیں کاٹ کر آئے ہیں. میں بالکل بھی اللہ کا نظام آپ کو سمجھا رہا, اللہ کا بالکل یہ نظام ہے کہ ہم ڈھیل دیتے ہیں, ہم ڈھیل دیتے ہیں, ہم ڈھیل دیتے ہیں کہ یہ سمجھ جائے, یہ باز آ جائے, یہ توبہ کر لے, یہ راہ پر آ جاوے. تو اللہ تعالیٰ آزماتے ہیں حالات میں, اپنے تعلق کو آزماتے ہیں کہ ان حالات میں ان کا ہم سے کتنا تعلق ہے. تو یوسف علیہ السلام کو زلیخا سے بچنے کے باوجود جیل ہو گئی اور تہمت انہیں پر لگی. کیوں کہ ہم تہمت لگوانے کے بعد پھر دیکھتے ہیں کہ اب کیا ہوتا ہے, اور پھر اتنا ہی نہیں کہ پھر تو ہم ان کو یہاں سے سچا بنا کر نکالیں گے, ان کی زبان سے سچا کہلوانا ہے جنہوں نے جھوٹا کہا ہے. یہ تھا قصہ یوسف علیہ السلام جیل میں, اور یوسف علیہ السلام کے ساتھ دو آدمی خاص بادشاہ کے, ایک شراب پلانے والا اور ایک کھانے کھلانے والا, وہ دونوں بھائی دونوں جیل میں. دونوں نے اپنا اپنا خواب سنایا یوسف علیہ السلام کو کہ ہمیں آپ دیکھنے سے بھلے آدمی معلوم ہوتے ہیں, ہمارے خواب کی تعبیر دے دیں. یوسف علیہ السلام نے خواب کی تعبیر کو بعد میں بیان کیا, دعوت ان کو پہلے دی, حالانکہ تہمت لگی ہوئی ہے, دفاع لگی ہوئی ہے, جیل میں ہے. کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ دعوت کی سیوا کو راستہ نہیں ہے نکلنے کا, دعوت کی سیوا کو نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے. یہ تو بات پڑی ہے کہ یہ حالات دعوت دینے کے نہیں ہیں. میں اس وقت کسی ضروری کام سے جا رہا ہوں, یہ وقت دعوت دینے کا نہیں ہے. میں اس وقت دکان پر ہوں, یہ دعوت دینے کا وقت نہیں ہے. میں تو جیل میں ہوں, میں اس وقت کیسے دعوت دے سکتا ہوں؟ ایسا نہ ہو کہ میری سزا اور بڑھ جائے. یوسف علیہ السلام نے جیل میں دعوت پہلے دی,
اور قیدیوں کے خواب کا خواب کی تعبیر بعد میں دی دعوت پہلے دی کہ میرے جیل کے ساتھیوں بتاؤ ایک اللہ جو غالب ہے وہ بہتر ہے یا بہت سے معبود بہتر ہے. جب نجات پا گیا ہمارا مزاج یہ بن گیا ہے کہ جس پر ہم احسان کریں اس سے بھی کام بھی بنے, جس پر ہم احسان کریں اس سے کچھ کام بھی بنے. وہ اللہ کی شان جس کے بارے میں یہ فرمایا تھا کہ تم بادشاہ کے پاس جاؤ گے واپس, اس سے یوں کہا کہ دیکھو تم بادشاہ کے پاس جا رہے ہو, بادشاہ کے سامنے میرا تذکرہ کر دینا. فانساه الشیطان ذکر ربه فانساه الشیطان ذکر ربه. علماء نے لکھا ہے تفسیر ہے کہ شیطان نے اس موقع پر یوسف علیہ السلام کو اللہ کی یاد بلا دی کہ یوسف جب تم نے جیل میں آنے کے لیے ہم سے کہا تھا رب السجن احب الی ما یدعوننی الی تو نکلنے کے لیے ہم نے کیوں نہیں کہا. یہ میں آپ سے قرآن کی تفسیر کر رہا ہوں کہ تمہیں نکلنے کے لیے ہم سے کیوں نہیں کہا, تم نے بادشاہ کے آدمی سے کیوں کہا کہ میرا وہاں ذکر کر دینا. فانساہ الشیطان ذکر رب یوسف, کہ شیطان نے یوسف علیہ السلام کو یوسف کے رب کی یاد بلا دی کہ نکلنے کے لیے ان سے کیوں نکا, ان سے کیوں کہا. میرے دوست عزیزو وہاں سے نکلے یوسف علیہ السلام کہ یوسف تم ہی سچے ہو, ہمارے خواب کی تعبیر بتاؤ. پھر ہمارے خواب کی تعبیر یہ ہے کہ تمہارے ملک چلانا تمہارے بس کا نہیں ہے, ملک ہمارے حوالے کرو ہم چلائیں گے. بولنا بادشاہ کے آدمی نے یہ کہا کہ کچھ نہیں, آپ کا خواب پریشان خواب ہیں, پیٹ آپ کا خراب ہو رہا ہے, کچھ الٹے سیدھے خواب نظر آ گئے ہیں, دماغ پر گیس چڑھ گیا ہے, اس خواب کو مطلب نہیں ہے کہ ساتھ گائے مودی صاحب گائے دبلی اور وہ انہوں نے دبلی مودی نے دبلی کو کھا لیا. نہیں میں تو ایک تعبیر دیتا ہوں کہ تمہارا ملک صحیح تالی سے بچ جائے گا, تمہارا ملک صحیح تالی سے بچے گا. تعبیر بھی خاص خاص کی تعبیر میں پورے ملک کو صحیح تالی سے بچا دیا, پورا ملک دیا صحیح تالی سے. چاہیے صبح یو حاصل کیا کہ تم ہی سچے ہو. حضرت اسلام نے کہا نہیں, پہلے یہ بتاؤ مجھے جیل میں ڈالا کیوں تھا, مجھ سے تہمت کیوں لگائی تھی, جب تک تم بتاؤ گے نہیں میں باہر نکلوں گا. حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ اللہ رحم فرمائے ہمارے بھائی یوسف پر کہ وہ تو یہ کہہ کے اڑ گئے تھے وہاں کہ پہلے یہ بتاؤ الزام کیوں لگایا تھا, اگر میں ہوتا یوسف کی جگہ تو میں کہتا بھائی چلو تم نے بند کیا تھا تم نے کھول دیا باہر آ جاتا. حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو ایسا صبر والا بنا گئے, ایسا صبر والا بنانا چاہتے تھے کہ آپ نے یہ نہیں کہا کہ بھائی تمہیں میں نے نہیں کہا بھائی یوسف کی طرح کہ بتاؤ مکے والے نے میرا جی کیوں کیا تھا. کہ وہ تیسرے اسلام سے یہ کہا کہ نہیں پہلے یہ بتاؤ کہ وہ قصہ کیا تھا کہ اور جو میرے ہاتھ کی کاٹے تھے, پہلے یہ بتاؤ اسے الزام کیوں لگا. آج میں کہ اگر میں ہوتا اس احترام کی جگہ تو میں وہ کھول دیتے نہیں کہ باہر آ جاتا, بھائی تم نے کوئی الزام نہیں ہے تم نے بند کر دیا تھا تم نے کھول دیا. کہ آپ نے اپنی امت کو صبر کا عادی بنایا. میں ساری بات اس پر کر رہا کہ اللہ کے پانچ وعدے ہیں تقوی پر. پہلا وعدہ یہ ہے من یتق اللہ یجعل له مخرجا, کہ ہم نکلنے کا راستہ بنائیں گے ہر تنگی سے. اور دوسرا وعدہ یہ ہے کہ ہم ان کو رزق دیں گے جہاں ان کا خیال نہ ہو جہاں ان کا گمان نہ ہو, خلاف عقل بھی دیں گے خلاف گمان بھی دیں گے. اس لیے بعض صحابہ کے باغات سال میں دو مرتبہ پھل دیتے تھے اور بعض صحابہ
اوہو صحابی پیشاب کر رہے اور چوہا شرکیں لے کر آ رہا. یہاں سمجھتے ہیں کہ نماز پڑھیں گے تو ملے گا. اس صحابہ نے اللہ کی دین پہ ایسا خرچ کیا اور اپنے جان و مال اس طرح کھپایا کہ اللہ نے ان کو دنیا دی انتہائی کمینی بنا کر کہ پیشاب کر رہے ہیں اور سونے کی شرفیاں آ رہی ہیں اور لے کے بھی وہ آ رہے ہیں جو لے کے جانے والے تھے. لوگ کہتے ہیں کہ پیسوں کو لوہے میں رکھنا تجوری میں رکھنا کہ چوہے نہ لے جانے. یہاں تو چوہوں سے بچا کر پیسے رکھتے ہیں اور وہاں چوہا خود اشرفیاں لے کر آ رہا. وہاں چوہا اشرفیاں 17 اشرفیاں لا کے دی چوہے نے. صاحب پیشاب کھپانے بیٹھے رہے. پیشاب دیجیے جیسے کیا ہوتا یہ دیکھا اشرفی آ رہی تو بیٹھے رہے وہ اشرفیاں لا کے دیتا رہا. کتنا چلتی ہیں کیونکہ جن لوگوں کو اللہ تقوی کا راستہ دیتا ہے نا پھر ان کے اندر تقوی اور پیدا ہوتا ہے. سمت تقوا امنو سمت تقوا احسنو کہ پھر تو قبل تقوا کہ وہ ساری اشرفیاں لے کے پہنچے. حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جا کے حج کے یا رسول اللہ میں پیشاب کر رہا تھا مجھے چوہے نے لا کر دی ہیں. آپ نے فرمایا کہ تم نے چوہے کے سوراخ میں ہاتھ تم داخل کیا تھا کہ نہیں میں نے کچھ نہیں کیا. فرمایا پھر تو کھاؤ اللہ نے مجھے اس دیا ہے. سوال تو اس مال کا ہے جو اپنے ہاتھ سے تم کمانے والے ہو. سوال تو اس مال کا ہوگا کس کا ہے کہاں سے آیا کس کا دبا ہوا تھا. نہیں ملتا کوئی تو پھر دیتے بعد میں جمع کرو. کوئی مالک نہیں ہے تو پھر دیتے بعد میں جمع کرو. سوال ہوگا کہ جی میں ہاتھ نہیں لگایا پھر پیشاب کرتا رہا جو ہے لاتا رہا. فرمایا کہ اللہ نے تمہیں رزق دیا ہے کھاؤ. میں عرض کیا کہ ایک وعدہ یہ ہے من یتق اللہ یجعل له من امره یسرا کہ ہم تقوی اختیار کرنے والے کام میں آسانی پیدا کر دیتے ہیں. داؤد علیہ السلام کے لیے لوہے کو صرف اس لیے نرم کیا گیا کہ انہوں نے بادشاہ ہوتے ہوئے پبلک کے خزانے سے اپنا ذاتی خرچ لینا بند کر دیا. اپنا ذاتی خرچ لینا بند کر دیا کیونکہ داؤد علیہ السلام خلیفہ تھے. اپنا ذاتی خرچ پبلک کے پیسے سے لیتے تھے. یہ حکام کا حال ہے. جی ہاں. اور رات کو بھیڑ بدلتے اور چلتے لوگوں میں کہ بھئی یہ داؤد کیسا آدمی ہے. لوگ تعریف کرتے کہ ہاں داؤد کہ داؤد علیہ السلام تو بڑے عبادت والے ہیں اور بڑے منصف ہیں. جو سندھا وہ تعریف کرتا کیونکہ جو اپنے کام میں مخلص ہوں گے وہ تو اپنے کام کے لوگوں پر پیش کریں گے کہ میں ٹھیک کر رہا یا غلط کر رہا. داؤد علیہ السلام رات کو بھیڑ بدلتے اور رعایا میں پھرتے پوچھتے ایک وقت سے کہ یہ داؤد ہے تمہارا بادشاہ یہ کیسا آدمی ہے. لوگ تعریف کرتے تھے. ایک دن اللہ نے ان کے راستے میں ایک فرشتے کو کھڑا کر دیا انسانی شکل میں. یہ نہیں پہچانتے کہ کون ہے. جا کے پوچھا ہے بھائی فلاں نے یہ تمہارا جو بادشاہ ہے داؤد یہ کیسا آدمی ہے. میں کہا آدمی تو بہت اچھا ہے مگر ایک کمی ہے اس میں. کہ کیا کمی ہے. کمی یہ ہے کہ خود کما کر نہیں خرچ کرتے بے دمال سے خرچ لیتے ہیں. اسی دن طے کر لیا کہ آج کے بعد بیت المال سے کچھ نہیں لینا کیونکہ یہ تو پبلک کا پیسہ ہے. اجتماعی مال سے اپنے آپ کو اس طرح بچاتے تھے کہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے تھے کہ میں نے بیت المال کو اپنے نزدیک یتیم کا مال کے حکم میں کر لیا ہے. اور یتیم کا مال کا حکم یہ ہے کہ جو لوگ یتیم کا مال کھا رہے ہیں وہ اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھر رہے ہیں. اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھر رہے ہیں. الذین یأکلون اموال الیتامى ظلما انما یأکلون فی بطونہم نارا. اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھر رہے ہیں. فرماتے تھے کہ میں نے اجتماعی مال کو. اجتماعی مال کا کیا مطلب ہے. وہ مال
جو دین کی نسبت پر اور امت کی ضرورت کے لیے دیا گیا ہے وہ اجتماعی مال ہے. ہمیشہ یاد رکھنا یہ بات کہ دنیا کمانے کے لیے ہے, دین خرچ کرنے کے لیے ہے. برکتیں جب ختم ہو جائیں گی, برکتیں جب ختم ہو جائیں گی جب خرچ کرنے کی جگہ سے کمایا جائے گا اور کمانے کی جگہ پر خرچ کیا جائے گا. جب امت دین سے کما کر دنیا کا خرچ کرے گی تو اللہ تعالیٰ برکتیں اٹھا لیں گے اور ذلتیں ڈال دیں گے. میں آپ کو ذری بات کر رہا ہوں, برکتیں اور عزتیں اس کے ساتھ ہیں کہ دنیا سے کما کر دین پہ خرچ کرو. دنیا کمانے کے لیے ہے, دین خرچ کرنے کے لیے ہے. اس لیے فرماتے ہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ایک مرتبہ بیمار ہو گئے, بیت المال میں شہد رکھا ہوا تھا اور کہیں شہد نہیں تھا. طبیب نے کہا کہ آپ کا علاج یہ ہے کہ آپ شہد استعمال کریں. حکمر نے سارے مسلمانوں کو جمع کیا اور جمع کر کے فرمایا کہ اگر تم اجازت دیتے ہو تو میں شہد استعمال کر سکتا ہوں, ورنہ یہ شہد میرے لیے حرام ہے. سب نے کہا مسلمانوں نے, المؤمنین اجازت سے آپ استعمال کر سکتے ہیں. یہ تھی احتیاط. داؤد علیہ السلام نے یہ بات سنتے ہی فیصلہ کر لیا کہ آج کے بعد بیت المال سے تنخواہ نہیں لینی ہے. تو کیا کریں, بادشاہ ہیں. اللہ نے فرمایا کہ داؤد زیرے بنا رہے کی زیرا. اللہ اکبر, بادشاہ کو کام ملا تو لوہار کا, اور زیرا بنانا مشکل کام. ایک ایک لوہے کو موڑنا گھمانا اور اس کی کڑیاں بنانا اور برابر کی بنانا اور انہیں پرونا اور کھلی زیرا بنانا, یہ فرمایا اللہ نے. یعنی من سابقات وقت سے سرد کی زیرا بناؤ, اتنا مشکل کام دیا. لیکن جو لوگ اللہ کا یہ وعدہ ہے, جو ہمارے حکم پر مشتبہ چیز سے بھی بچیں گے, حرام سے نہیں, جس میں حرام کا شبہ ہے دوسرے بھی بچیں گے, ہم ان کے لیے ایسی آسانی پیدا کریں گے کہ ہم نے داؤد علیہ السلام کے لیے لوہے کو گوندھے ہوئے آٹے کی طرح نرم کر دیا کہ وہ جب تک کڑی تیار نہیں ہو جاتی تھی اس وقت تک آٹے کی طرح نرم رہتی, اور جب تیار ہو جاتی تو لوہے کی طرح سخت ہو جاتی. پہلے 4000 لیتے تھے تنخواہ اپنی ذاتی بیت المال سے, لیکن اللہ نے یہ کیا کہ زرا خود بیچتے تھے, خود بناتے تھے, ایک دن میں ایک زرا تیار ہو جاتی تھی اور 6000 درہم کی بکتی تھی. 6000 لو برکتیں. تو میں نے عرض کیا کہ تقوی پر اللہ کا وعدہ ہے, میں یہ تقی اللہ یجعل له من امره یسرا, کہ ہم تقوی کے لیے آسانی پیدا کر دیتے ہیں. ایک وعدہ یہ ہے کہ ہم تقوی اختیار کرنے والوں کے گناہ پچھلے معاف کر دیتے ہیں اور آگے اگلی زندگی میں ان کے اجر کو بڑھا دیتے ہیں. اسی میرے دوستو عزیزوں, تقوی اور صبر دونوں ساتھ ہیں, تقوی اور صبر دونوں ساتھ ہیں. اس زمانے میں مسلمان صبر کر رہا ہے تقوی کے بغیر, اس لیے پریشان ہے. صبر کر رہا ہے تقوی کے بغیر, اور تقوی کے بغیر صبر کرنے والا ایسا ہے جیسا پولیس کی پٹائی پر زور صبر کرنے والا. چوروں کی پٹائی ہوتی ہے نا, چاہے چوروں کی پٹائی ہوتی ہے تو چور صبر کرتے ہیں. ان کے صبر کرنے کی وجہ سے پولیس والوں پر عذاب کبھی نہیں آئے گا. یہ مثال ہے, حضرت فرماتے تھے کہ اگر سارے مسلمان مل کر قنوت جنازہ نہ پڑھیں, اللهم ازل جمعهم, اللهم شتت شملهم, اللهم فارق بين كلمتهم, اللهم ازل اقلامهم, یہ اتنی بڑی بڑی دعائیں ہیں, ان کو مانگتے ہوئے ڈر لگتا ہے کہ فکر کی بات یہ ہے کہ معاملات میں غیروں کے ساتھ
معاشرے میں غیروں کے طریقوں پر، تجارت میں غیروں کے طریقے پر، شکل و صورت میں غیروں کے طریقے پر، لباس میں غیروں کے طریقوں پر، شادیوں میں غیروں کے طریقوں پر، سو فیصد غیروں کے طریقوں پر، اور پھر بدعا ہو رہی ہے. تو اللہ کا شکر ادا کرو، قبول نہیں ہوتی. ورنہ حقیقت یہ ہے، میں آپ کو بتا دوں کہ ایسا کرنے والے وہ ہیں جو جس شاخ پر بیٹھے ہوئے ہیں اسی کو کاٹ رہے ہیں. جس شاخ پر بیٹھے ہوئے ہیں اسی کو کاٹ رہے ہیں. وہ پریشان ہیں کہ کیا بات ہے، اللہ کا عذاب کیوں نہیں آتا. جب مسلمان اپنی شادیوں میں، اپنی تجارتوں میں، اپنی شکل و صورت میں، اپنے لباس، اپنے معاشرے میں غیروں کے ساتھ ہو جائے گا، خدا کی قسم اللہ کی مدد کبھی آئے گی ہی نہیں. لاکھ دعائیں کرو، لاکھ بد دعائیں کرو، کچھ نہیں ہونے والا. کیوں؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے جو وعدے کیے تھے وہ اس شرط پر کیے تھے کہ تم غیروں سے اتنا دور رہ کر چلنا، لا تتراءنا راهما، یہ روایت ملتا ہے کہ تم ان کے معاشرے سے اتنے دور رہو کہ ایک دوسرے کی آگ نظر نہ آئے. آگ بہت دور سے نظر آ جاتی ہے. آپ نے اپنے صحابہ کو غیروں کے معاشرے سے اتنا دور رہنے کا حکم دیا کہ اتنا فاصلہ ہو تمہارے ان کے درمیان معاشرے کے اعتبار سے کہ تم ایک دوسرے کی آنکھ نہ دیکھو، کہ غیروں کے طریقوں سے اتنا بچ کر رہو. یہاں حیران اس پر ہے کہ فخر ہے غیروں کے طریقوں پر، یہاں فخر ہے غیر طریقوں پر، اور عزت اس میں تلاش کر رہے ہیں، بدعائیں ہو رہی ہیں، اور ہر ایک پریشان ہے کہ کیا بات ہے کہ مسلمان کو دبا ہوا ہے. اس لیے میرے دوستو عزیزو، میں نے عرض کیا کہ تقوی اختیار کرو، کہ اللہ رب العزت ہر تنگی سے نکالیں گے تقوی پر، ہر تنگی سے نکال دیں گے تقوی پر. کہ اللہ کا وعدہ ہے کہ تقوی اختیار کریں گے ہم ان کی پچھلی معاف کر دیں گے، یہ کپڑے سیاحت ہی وہ عظیم لہو اجرا، اور ان کے اجر کو بڑھا دیں گے، ان کے اجر کو بڑھا دیں گے. اس لیے دین کسی ایک دو عمل کا نام نہیں ہے، دین ایک مجموعہ ہے جو عملی دعوت سے امت میں زندہ ہونا ہے. دین ایک مجموعہ ہے، چند عمل کا نام دین نہیں ہے، دین ایک مجموعہ ہے. اس لیے میرے دوستو عزیزو، ایمان کو ایمان کی علامت کے ساتھ بیان کرو، ایمان کو ایمان کی علامت کے ساتھ بیان کرو. تو مومن کسے کہتے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ جب تجھے نیکی خوش کرے، گناہ غمگین کرے، جان لے کہ تو مومن ہے. ذرا ہم غور کریں تھوڑی دیر کے لیے کہ گناہ کر کے دوستوں کو بتانا شوق سے ہوتا ہے، دوستوں کو بتائیں گے آج یہ کیا. گناہ کر کے دوستوں کو شوق سے بتاتے ہیں، اور اگر کسی نیکی کا موقع مل جائے تو اندر کوئی مسرت نہیں ہے، اور اگر کوئی نیکی چھوٹ جائے تو کوئی غم نہیں ہے. کیا غم ہے؟ اس لیے میرے دوستو عزیزو، ایمان کو ایمان کی علامتوں کے ساتھ بیان کرو، اور اللہ کے دین کی طرف بطور یقین میں دعوت دو، کیونکہ اللہ کی ذات سے فائدہ اٹھانے کا راستہ اعمال ہیں، اسباب نہیں ہیں. ہر عمل کو واضح یقین پر لاؤ، ہر عمل کو واضح یقین پر لاؤ، اللہ تعالیٰ کو سبب نہ پیش کرو، عمل پیش کرو.
یہاں محنت ہے اسباب پر، امید ہے اللہ سے. یہ بات ذرا سمجھنی چاہیے، محنت ہے اسباب پر اور امید ہے اللہ سے، اور سمجھتے ہیں کہ ہم ٹھیک کر رہے ہیں. بلکہ میں کیسے سمجھاؤں، اب تو یہ کہنے لگے ہیں کہ بھائی دیکھو ظاہری کوشش تو ہمارے ذمہ ہے، کرنے والی ذات اللہ کی ہے. اب ذرا میری بات کی طرف پوری توجہ دینا، کوشش تو ہم کریں گے، باقی کرنے والی ذات اللہ کی ہے. اس بات کو لوگ سچ سمجھتے ہیں، حق سمجھتے ہیں. تاجر کہتا ہے کہ کوشش تو میں کروں گا تجارت میں، لیکن نفع نقصان اللہ کے ہاتھ میں ہے. میری بات ذرا دھیان سے سننا. کاشتکار کہتا ہے کہ زمیندار تو ہم کریں گے، باقی غلہ تو اللہ دیں گے. غلہ کون دے گا؟ اللہ دیں گے، ہم تو زراعت اور محنت کریں گے. حاکم کہتا ہے حکومت میں کروں گا، باقی عزت اور غلبہ دینا اللہ کے ہاتھ میں ہے. بیمار کہتا ہے کہ دوا تو میں کھاؤں گا، لیکن شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے. یہ سب کے سب یہ سمجھے ہوئے ہیں، جن کے میں نے تفسیر آپ سے عرض کی ہے، یہ سب کے سب یہ سمجھے ہوئے ہیں کہ یہی صحیح راستہ ہے، اور تبلیغ اور دعوت دیتے دیتے ہمیں خود یہاں پہنچنا ہے اور دوسروں کو یہاں پہنچانا ہے. اور میں آپ سے خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ یہ وہاں پہنچے ہیں جہاں مشرکین مکہ پہلے سے پہنچے ہوئے تھے. میں آپ سے سچی بات کہہ رہا ہوں. ان سب کا کہنا یہ ہے کہ یہاں پہنچنا ہے کہ زراعت پر، تجارت پر، علاج پر، اولاد کی پیدا کرنے پر محنت ہم کریں گے، کامیاب اللہ کریں گے. حالانکہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جہاں ہم اپنے آپ کو پہنچا ہوا سمجھ رہے ہیں، یہاں مشرکین مکہ پہلے سے پہنچے ہوئے تھے. میری بات بہت توجہ سے سننی پڑے گی. ابھی تک ہم تبلیغ کرتے کرتے یہاں پہنچے ہیں کہ بھائی مخلوق سے نہیں ہوتا، خالق سے ہوتا ہے. ابھی ہم یہاں پہنچے ہیں، ابھی ہم یہاں پہنچے ہیں کہ مخلوق سے نہیں ہوتا بلکہ خالق سے ہوتا ہے. ابھی ہم یہاں پہنچے ہیں اور سمجھ رہے ہیں کہ یہ آخری سطح ہے اور یہی سب کو پہنچانا ہے. اور میں آپ سے سچی کہہ رہا ہوں جس سے کہ یہاں مشرکین مکہ پہلے سے پہنچے ہوئے تھے. لڑائی اس پر نہیں تھی کہ اللہ سے ہوتا ہے اللہ کے غیر سے ہوتا ہے، لڑائی ساری اس پر تھی کہ جو طریقے آپ لے کر آئے ہیں، جو طریقے آپ لے کر آئے ہیں ان طریقوں سے نہیں ہوتا، بلکہ جو شکلیں ہم نے بنائی ہوئی ہیں ان شکلوں کے ذریعے اللہ سے ہوتا ہے. لڑائی اس پر تھی. میری بات کی طرف پوری توجہ دینا، میری بات یاد رکھنا یہ، تاکہ آپ اگلی بات سے نتیجے پر پہنچیں. میں دوبارہ دہرا دیتا ہوں کہ ہم دعوت دیتے دیتے یہاں پہنچے ہیں کہ کوشش ہماری ذمہ ہے، کامیابی اللہ کے ہاتھ میں ہے. اس بات پر مشرکین مکہ پہلے سے پہنچے ہوئے تھے. میں آپ کو قصہ سناتا ہوں، اس سے آپ سمجھ لیں گے. ایک کہانی ہے بماد رضی اللہ عنہ، نام ان کا بماد، بات وہ مکہ مکرمہ آئے تو ایک حلقے میں مکے کے خمقہ بیٹھے ہوئے تھے، عبید بن خلاف، ابو جہل، عتبہ شیبہ، یہ سب بیٹھے ہوئے تھے. یہ آپس میں باتیں کر رہے تھے،
کہ یہ جو ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہمارے بتوں کا انکار کرتے ہیں اور ہمارے جو گزر چکے ہیں بڑے ان کو بے وقوف کہتے ہیں اور ہمارے دین میں عیب لگاتے ہیں. نماز کہتے ہیں کہ میرے دل میں یہ بات بیٹھ گئی کہ نعوذ باللہ یقیناً یہ آدمی پاگل ہے یا اس پر کوئی اوبرا اثر ہے, کیوں یہ باتیں کرتے ہیں. نماز کہتے ہیں کہ میں طے کر لیا کہ اس آدمی کو ٹھیک کرنا ہے. اب سنو, اس آدمی کو ٹھیک کرنا ہے, میں نے طے کر لیا. کہتے ہیں کہ میں آپ کے پاس گیا, آپ سے ملاقات کی اور میں نے آپ سے کہا کہ میں نے آپ کے بارے میں یہ باتیں سنی ہیں مکے کے لوگوں کو کہتے ہوئے اور میں سمجھ گیا ہوں کہ آپ پر کوئی اوپر اثر ہے, میں آپ کا علاج کروں گا لیکن شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے. میں نے اوروں کو بھی علاج کیے ہیں, ان کو بھی اللہ ہی نے شفا دی ہے, لیکن میں ظاہر کوشش کروں گا آپ بھی ٹھیک ہو جائیں گے. میرے بزرگ دوستو عزیزو, یہ راستہ نہیں ہے کہ شکلوں پر ہم محنت کریں گے, کامیابی اللہ کے ہاتھ میں ہے. خدا کی قسم جتنی پکی یقینی بات یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ کہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے, اتنی پکی بات جس کے ساتھ یہ بھی ہے کہ محمد رسول اللہ کہ اس کے کرنے کے ضابطے کائنات نہیں ہے بلکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے ان کے اعمال ہیں. سوال اس کا نہیں ہے کہ آپ نے اسباب بنا لیے اللہ کرنے والے ہیں, سوال اس کا ہے کہ آپ نے اللہ کو کیا پیش کیا ہے اللہ سے فائدہ اٹھانے کے لیے. اللہ کو وہ چیز پیش کرو جس پر اللہ کا وعدہ ہے, اللہ کو وہ چیز پیش کرو جس پر اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ کے یہ قدرت وعدوں کے ساتھ ہے, وعدے حکموں کے ساتھ ہے. اسباب کے ساتھ قدرت بھی نہیں ہے, وعدہ بھی نہیں ہے. پھر اس سے بڑھ کر غلطی ہے کہ اپنے اسباب بناتے ہیں اور بنا کے اللہ کو پیش کرتے ہیں. اے اللہ یہ میری دکان ہے تو نفع دینے والا ہے, یہ میری دوا ہے تو شفا دینے والا ہے, یہ میری حکومت ہے اور تو کامیابی اور عزت دینے والا ہے. یعنی حیرت کی بات یہ ہے کہ وہ خالق جو اسباب سے کسی درجے اسباب سے کسی درجے محتاج نہیں, نعوذ باللہ, اس کو سبق پیش کیا جائے. اللہ کو ہمیں پیش کیا جاتا ہے, اللہ کو اسباب کے مشورے نہیں دیے جاتے, اللہ کو ہمیں پیش کیا جاتا ہے. آپ نے سنا ہوگا تین آدمی غار پھنسے تھے اور دعائے موت کی کچھ نظر نہیں آتا تھا, تین آدمی غار پھنسے تھے اور سوائے موت کی کچھ نظر نہیں آتا تھا. تینوں نے اللہ کے سامنے اپنا عمل پیش کیا, بلکہ یہ کہا آپس میں کہ آج تم نجات نہیں پا سکتے سوائے اس کے کہ اللہ کے سامنے اپنا عمل پیش کرو. ایک نے معاملات میں احسان کا, ایک نے معاشرے میں احسان کا, ایک نے اخلاق میں احسان کا عمل پیش کیا. شیطان ترکی اللہ کو یہاں صرف عمل پیش کیا گیا, یہ نہیں کہہ سکتے کہ اللہ کسی فرشتے کو بھیج دے یہ شیطان ہٹا دے, یا کوئی زلزلہ لیا یہ شیطان کو سرکا دے. کسی نے اللہ سے کوئی سبب نہیں مانگا, سب نے اللہ کے ہاں عمل پیش کیے کہ اللہ یہ ہمارے اعمال ہیں اور یہ تیرے وعدے ہیں. شیطان سرک گئی اور وہ تینوں وہاں سے نکل گئے. ہم یہ واقعات بار بار سنتے ہیں, ان واقعات سے امت کو اس کی تعلیم دینی ہے کہ اللہ کی ذات عالی سے فائدہ اٹھانے کے لیے محض اللہ کے احکام ہیں,
کیونکہ جم کر دعوت کیا کرو اس کی کہ قدرت وعدوں کے ساتھ ہے, وعدے اعمال کے ساتھ ہیں, اسباب کے ساتھ قدرت بھی نہیں ہے وعدہ بھی نہیں ہے. اگر اسباب کے ساتھ قدرت ہوتی یا اسباب کے ساتھ وعدے ہوتے تو لوگ اپنے اسباب میں ناکام نہ ہوتے. لوگوں کا اسباب میں ناکام ہونا بتا رہا ہے کہ یقینی بات ہے, یقینی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی وعدہ سب کے ساتھ نہیں ہے. سچائی کے ساتھ وعدہ ہے, جہالت کے ساتھ نہیں ہے. وہ تو وعدہ سچائی پر ہے کہ سچا تاجر نبیوں کے ساتھ ہوگا اپنی صداقت کی وجہ سے, تجارت کی وجہ سے نہیں. ورنہ تجارت کی وجہ سے اگر تجارت اگر سبب ہے تو قوم شعیب کے ساتھ ہوگا, شعیب علیہ السلام کے ساتھ نہیں ہوگا. وہ تو قوم صالح کے ساتھ ہوگا, صالح علیہ السلام کے ساتھ نہیں ہوگا. اگر صنعت میں کامیابی ہے تو وہ صالح علیہ السلام کے ساتھ نہیں ہوگا, قوم کے ساتھ ہوگا. اگر تجارت میں کامیابی ہے تو وہ شعیب قوم شعیب کے ساتھ ہوگا, شعیب علیہ السلام کے ساتھ نہیں ہوگا. اللہ نے راستہ بتلایا ہے کہ ان سارے شعبوں میں میرے جو احکامات ہیں وہ احکام ذریعہ ہیں کامیابی کا, شعبے ذریعہ نہیں ہیں. یہ بات یاد رکھو ہمیشہ. تجارت کا شعبہ, زراعت کا شعبہ, حکومت کا شعبہ, ملازمت کا شعبہ, سرمایہ داری کے نقشے, یہ کامیابی کے ذرائع نہیں ہیں, بلکہ ان ذرائع کے ان اسباب کے اندر جو احکام ہیں وہ کامیابی کا ذریعہ ہیں. ان اسباب کے اندر جو احکام ہیں وہ کامیابی کا ذریعہ ہیں. اس لیے وہ تین آدمی جو غار میں پھنسے تھے ان میں سے ہر ایک نے اپنا اپنا عمل پیش کیا. اے اللہ, میرے بوڑھے ماں باپ, میرا معمول یہ تھا کہ جب میں جنگل سے واپس آتا بکری کو چرا کر تو سب سے پہلے دودھ والدین کو پلاتا. اب کے زمانے میں والدین ایک ایسا بوجھ بن گئے ہیں اولاد کے لیے, انہیں اپنا والدہ کے پیٹ میں رہنا یاد نہیں ہے, انہیں صرف یہ یاد ہے کہ انہیں بڑھاپے میں کہاں اٹھائے اٹھائے پھروں گا. ان کو یاد نہیں کہ انہوں نے یہ کیسے اٹھایا ہے. خدا کی قسم, نیری یہودیت, نیری نصرانیت اور نیری حیوانیت ہے یہ کہ والدین اپنے بڑھاپے پر آ کر اولاد کے لیے بوجھ بن جانے, یہ نیری حیوانیت ہے. کیونکہ پوری دنیا کے حیوانات کا اصول ہے کہ کوئی حیوان ایسا نہیں ہے جس میں بڑے ہونے کے بعد اپنے والدین سے کوئی رشتہ, کوئی تعلق, کوئی جان پہچان باقی رہی ہو, ہرگز نہیں. یہ حیوانیت کی اصل, یعنی اصل علامت ہے حیوانیت کی, کہ بڑے ہونے کی دیر ہے پھر ان کا ماں باپ کا رشتہ ختم ہو جاتا ہے. چلنے والے جانور چلنے لگے, اڑنے والے اڑنے لگے, اس حد تک ان کے ماں باپ کا رشتہ باقی رہتا ہے, ان کے ماں باپ کا رشتہ باقی رہتا ہے, اس کے بعد کوئی رشتہ باقی نہیں رہتا. اس حیوانیت پر اب انسان آ گیا ہے. ایک صحابی اپنی والدہ کو اپنی پیٹھ پر لے کر نو فرسخ اتنی لمبی مسافت کو فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ, میں ایسی گرم زمین پر چل رہا تھا, تین فرق کتنا ہو گیا, تین فرق کتنا میل ہو گیا, نو میل ہو گیا, نو میل, نو میل اپنی والدہ کو اپنی پیٹھ پر لے کر ایسی زمین پر چلا جو اتنی گرم تھی کہ اگر گوشت کا کچا ٹکڑا ڈال دیا جاتا تو پکا تیار ہو جاتا کھانے کے قابل. یا رسول اللہ, میں نے اپنی والدہ کا حق ادا کر دیا. آپ نے فرمایا کہ تیری پیدائش کے وقت جو درد کی لہر اس کو اٹھی تھی, شاید
شاید اس میں سے ایک لہر کا حق ادا ہوا ہو. والدین بوجھ بن گئے ہیں, تیرا بوجھ انہوں نے کیسے اٹھایا اسے تو بھول گیا. تو میں عرض کر رہا تھا کہ تمام رات ودود کا پیالہ لے کر کھڑا رہا, بچے بھوک سے بلک رہے, بیوی بھوکی, غلام بھوکا, کہ نہیں پہلے میں دودھ پلاؤں گا اپنے والدین کو. ساری رات گزر گئی کھڑے کھڑے. جب صبح جب وہ نیچے اٹھے صبح کو تو دودھ پلایا والدین کو, اے اللہ یہ کام تیرے رضا کے لیے کیا ہو تو تجھے چٹانا کر دے. چٹان سرک گئی, لیکن یہ خود عمل پیش کرنے والے چٹان سرکی لیکن یہ نہیں نکل سکے. کیوں؟ اس لیے کہ اس امت کا مجموعہ حدیث میں معلوم ہوتا ہے کہ یہ اس امت کا مجموعہ ایک جسم ہے, دین مجموعہ ہے, دین مجموعہ ہے, امت مجموعہ ہے, اور ایسا مجموعہ ہے جیسا ایک جسم ہو. حدیث میں صراحت ہے کہ امت ایک جسم کی طرح ہے, امت ایک جسم کی طرح ہے. یہ نہیں کہ اپنا عمل کرو کامیاب ہو جاؤ. وہ نکلنا چاہا انہوں نے لیکن چٹان اتنی نہیں سرکی تھی کہ یہ نکل جاتے ہیں. ہلکی سی ریخ کھلی لیکن نکل کوئی نہیں سکا. دوسرے عمل پیش کیا کہ اللہ میرے یہاں ایک مزدور نے مزدوری کی اور اس کی مزدوری سے جتنی آمدنی ہوئی وہ مزدوری چھوڑ کے چلا گیا. ایک مدت کے بعد آیا تو میں نے سارا مال اس کو دیا کہ یہ سارا مال تیرا ہے چلے جا. اس نے کہا میرے ساتھ مزاح ہمیں کر, میری مزدوری اسی بنتی تھی کہ نہیں تیسرے عرصے کے بعد آیا ہے میں تیرے مال سے مال تیار کرتا رہا, یہ سارا مال تیرا ہے چلے جا. اے اللہ اگر یہ میں نے احسان کیا ہے اس پر تیری رضا کے لیے تو تم نے ایسے نکال دیا. شیطان سرکی مگر ایک کے بھی نکلنے کا راستہ نہیں بنا. میں عرض کر رہا ہے کہ دین مجموعہ ہے, امت مجموعہ ہے. تیسرے عمل پیش کیا معاشرے کی لائن کا کہ میری چچا کی لڑکی جو مجھے انتہائی پسند تھی, انتہائی محبت تھی اس سے, میں اس کے ساتھ خلوت چاہتا تھا لیکن وہ تیار نہیں ہوتی تھی. اے اللہ وہ ایک مرتبہ کہے تالی سے تنگ آ کر پریشان ہو کر میرے پاس آئی اور میں نے اس سے کہا کہ تجھے 130 دینار دوں گا لیکن میرے ساتھ تنہائی اختیار کر لے. وہ مجبور ہو گئی. روایت میں فلما قعدت بین رجلیہا کہ جب میں اس کے ٹانگوں کے درمیان بیٹھ گیا گناہ کے رہتے سے, محض تیرے ڈر سے میں نے گندا کام نہیں کیا اور دینار اس کو دے دیا. اس نے کہا کہ تمہاری شرط تو پوری ہوئی نہیں, پیسے کیوں دے رہے ہو؟ کہ نہیں میں نے اللہ کے لیے دین چھوڑ دیا, میں اللہ کے ڈر سے گناہ کام نہیں کرا. اللہ اکبر. وہ حرام جس کے کرنے پر دنیا کا بھی عذاب آخرت کا بھی عذاب. آخرت کا گناہ تو معاذی سے معاف ہوگا اور دنیا میں باقی اس کی کہ رجم تو اس کو رجم کیا جائے, سر سمال کے ختم کیا جائے زنا کرنے والے کو. اتنا بڑا گناہ جب اس حرام سے بچنے پر اللہ تعالیٰ کا اتنا بڑا وعدہ ہے کہ چٹان کسی سبب کے بغیر اللہ کے حکم سے سرکی ہے, ہمیں قوت دکھلائی. میرے دوست عزیزو وہ اعمال جس پر اللہ کے پیسے براہ راست وعدے ہیں ان کی قوت کیا ہوگی؟ جب حرام سے بچنے کی اتنی قوت ہے تو عبادات کی قوت کیا ہوگی؟ شیطان سرک گئی
اور یہ تینوں آسے نکل گئے. میں تو صرف یہ سمجھانے کے لیے قصہ سنایا ہے کہ اللہ کو عمل پیش کیا جاتا ہے, سربنی پیش کیا جاتا ہے, اللہ کو عمل پیش کیا جاتا ہے, سربنی پیش کیا جاتا ہے. اس لیے میرے دوستو عزیزو, یہ محنت یقین اور ماحول کی تبدیلی کے لیے ہے. یہ بات یاد رکھو کہ اللہ رب العزت نے دعوت میں یقین ماحول کی تبدیلی رکھی ہے. امت میں بے دینی کتنی بھی آ جا رہے, دیکھو دعوت اللہ ایک ایسا راستہ ہے کہ داعی کبھی بھی کسی زمانے میں بھی دعوت کی وجہ سے امت کی اصلاح سے مایوس نہیں ہوگا. داعی امت کی اصلاح سے مایوس نہیں ہوگا. دیکھو ایک بات بتاؤں, اگر امت نے دعوت چھوڑ دی تو امت کی اصلاح سے مایوس ہو جائے گی. تھانے رحمت اللہ علیہ نے مولانا الیاس صاحب کے کام کو دیکھ کر یہ بھائی فرمایا تھا کہ الیاس نے آج کو آج سے بدل دیا ہے, جبکہ اس وقت تک اتنا کام ہی نہیں تھا. کیوں کہ کام کو دیکھ کر یہ فرمایا ثانی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ الیاس نے آج کو آج سے بدل دیا کہ ہم تو مایوس ہو گئے تھے, کیا ہوگا امت کا. اس کو میں کہہ رہا تھا کہ اگر امت دعوت چھوڑ دے گی تو امت کی اصلاح سے مایوس ہو جائیں گے. کیا پڑھتے ہیں کچھ نظر کا, یاد رکھنا یہ بات کہ داعی کو اپنی محنت کی وجہ سے امت کی اصلاح کی پوری امید رہتی ہے, چاہے امت کا بگاڑ اس سطح تک پہنچ جائے کہ اللہ تعالیٰ کسی قوم کو اس کے گناہوں کی وجہ سے ہلاک کرنا طے کر لیں, عذاب دینا طے کر لیں, پھر بھی داعی کہتا ہے کہ نہیں مجھے دعوت دینی ہے, یہاں آپ لوگ نہیں سنیں گے اور اب تو عذاب اللہ نے عذاب دینا طے کر لیا ہے, اب تو دعوت دے رہے ہو ان کو. دعوت دینے والوں نے کہا کہ دو وجہ سے دعوت دے رہے ہیں, ایک وجہ تو یہ ہے کہ ہمیں امید ہے کہ یہ تقوی پر آ جائیں گے, دیکھو, اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم اللہ کے یہاں اپنی ذمہ داری کو پورا کرنے والے مانے جائیں گے. یہ دو باتیں لکھی ہیں قرآن میں, وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا قَالُوا مَعْذِرَةً إِلَى رَبِّكُمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. ایک جماعت چلی دعوت دینے کے لیے قوم کو, اس وقت امت کے صلحاء نے کہا, اس لیے لکھا ہے مبشری نے کہ تمہیں اسے دعوت دے رہے ہو, ان کو تو اللہ نے ہلاک کرنا طے کر لیا ہے ان کے گناہوں کی وجہ سے. دعوت جنہوں نے کہا کہ دیکھو ہم دعوت اس لیے دے رہے ہیں کہ ہمیں امید ہے کہ تقوی پر آ جائیں گے, اب بھی تقوی پر آنے کی امید ہے جب اللہ نے کہہ دیا کہ میں ان کو ہلاک کر رہا ہوں. اس کا مطلب یہ ہے کہ داعی کو اپنی محنت میں ہمیشہ یقین پر رہنا چاہیے, کیونکہ اللہ رب العزت مدعو کی ہدایت کا فیصلہ جب فرماتے ہیں جب داعی کی قربانیاں مطلوبہ خدا تک پہنچ جائیں, جب داعی کی قربانیاں مطلوبہ خدا تک پہنچ جائیں تو اللہ تعالیٰ مدعو کی ہدایت کا فیصلہ فرما دیتے ہیں. اللہ نے مدعو کی ہدایت داعی کے سبب پر رکھی ہے, اللہ نے مدعو کی ہدایت داعی کے سبب پر رکھی ہے. اس لیے میرے دوستو بزرگ عزیزوں, اس امت کی ذمہ داری اجتماعی ہے, انفرادی نہیں ہے. وہیں جیسا فرماتے تھے کہ میرے نزدیک ایک ایک فرد کو جا کر دعوت دینا اس وقت اتنی اہمیت رکھتا ہے, یہ بات ذرا دھیان سننا تو الفاظ ہے, کہ میرے نزدیک ایک ایک فرد کو جا کر دعوت دینا اتنی اہمیت رکھتا ہے کہ اگر کوئی شخص نماز میں مشغول ہو, اس سے نفل نماز مراد ہے, یاد رکھنا,
کوئی شخص نفل نمازیں مشغول ہو اور کوئی نیا آدمی آ جائے جس کے کان میں دین کی بات نہیں پڑی ہے اور خطرہ ہے کہ واپس چلا جائے گا تو سمجھتے تھے کہ میں نزدیک اس کو دعوت دینا اتنا اہم ہے کہ نماز توڑ کر اس کو دعوت دے نماز توڑ کر اس کو دعوت دے کہ تو تو پہ نفل میں لگا ہوا ہے اور اس کے پاس کلمہ بھی نہیں ہے اس کا محفوظ ہے چھپا ہوا ہے میں لے سکتا ہوں سجاد خوب غور سے پڑھا کرو اس امت کا مسئلہ انفرادی نہیں ہے کہ اپنی نماز اپنا روزہ اپنا حج اپنی زکات اپنا ذکر اپنی تلاوت اپنی عبادت اپنے اعمال نہیں دیکھو یاد رکھنا میں کاش کر چکا ہوں کہ یہ امت ایک جسم کی طرح ہے اور اس امت کی مثال دے دی گئی ہے اس کشتی سے جس میں کچھ لوگ اوپر سوار ہیں کچھ نیچے سوار ہیں نیچے والے اوپر آتے ہیں پانی لینے کے لیے تو اوپر والوں کو دقت ہوتی ہے تو نیچے والوں نے کہا کہ ہم پھر اپنے حصے میں سوراخ کر لیں کہ تاکہ پانی ہی سے لے لیا کریں کیوں بابا اوپر جانے کہ بھائی سنتے ہو تو نہیں ابھی کتنے اوپر جانے پھر سوراخ کر لیتے حصے میں یہ نہیں فرمایا کہ سوراخ کرنے والے ڈوبیں گے ہلاک صرف وہ نہیں ہوں گے جو دین کو نقصان پہنچائیں وہ بھی ہلاک ہوں گے جو اس نقصان کرنے والوں کو جا کر نہ روکے وہ بھی ہلاک ہوں گے حدیث میں صراحت ہے کہ اللہ نے فرمایا جبرائیل سے جبرائیل اس بچے کو اٹھاؤ اور اوپر لے جا کے آسمان کی طرف پٹک دو اس کو حجیبے نے کیا کہ اللہ دہشت کے لوگ بہت برے ہیں لیکن اس بستی میں تیرا ایک نیک بندہ ہے جو کبھی تیری عبادت سے غافل نہیں ہوا ہر وقت تیری عبادت میں ہے ہر وقت تیری یاد میں مشغول ہے اللہ نے فرمایا جبرائیل اس بچے کو اٹھا کے الٹ دو اے اللہ اس میں تیرا وہ فلاں بندہ ہے کہ اس بندے کے سمے اٹھا کے الٹ دو کہ میرا احکامات توڑے جا رہے تھے یوں کہہ کے تو میاں ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے ان کو چاہتے ہیں گمراہ کر دیتے ہیں ان کو چاہتے ہیں ہدایت دیتے ہیں یہ اپنے کام میں مشغول رہا اپنی عبادت میں مشغول رہا کہ نہیں اس سمجھ تھا کوئی لڑ دو میرے دوستو عزیزو مسئلہ اتنا آسان نہیں ہے امت کا مسئلہ اجتماعی ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر فرد کو دعوت دینے والا بنایا تھا میں نے عرض کیا عکرمہ ابن ابی جہل ابو جہل کا بیٹے دشمن اسلام ابو جہل ان کے بیٹے بھاگے اسلام سے یمن کی طرف وہاں تو ہر ایک دعوت دینے والا کہ بھائی کہاں جا رہے کہ میں یمن جا رہا ہوں کشتی والے نے کہا کہاں جا رہے ہو کہ میں یمن جا رہا ہوں کیوں کہ یہاں تو چلنے کی آواز بجنے لگی ہے سارے معبودوں کا انکار کر کے ایک اللہ کی طرف دعوت دی جا رہی ہے بات چلی رہی تھی کہ سمندر میں طوفان آ گیا اور کشتی رکنے لگی حضرت اکرمہ نے پوچھا کشتی والے سے کہ میری نجات کا کوئی راستہ ہے تو کشتی والے نے کہا نجات تو نجات کا تو ایک ہی راستہ ہے کہ کلمہ کہہ لو کلمہ نجات والا کہ وہ کون سا کلمہ ہے کہ کوئی کلمہ لا الہ الا اللہ نجات ہو جائے گی حضرت اکرمہ نے کہا میں اس کلمے سے بچ کے تو یمن بھاگ رہا ہوں مجھے کلمہ پڑھنا ہوتا تو میں یمن کی بھاگتا ادھر تو انہوں نے اس کو دعوت دی ادھر ان کی بیوی نے ساحل پہ سے کپڑا ہلایا اشارہ کیا ان کی بیوی ان کو لے کے گئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں انہوں نے جا کے اسلام قبول کیا جیسے ہلکا رہا تھا کہ کشتی چلانے والا بھی وہ دعوت دینے والا تھا
ایک کشتی چلانے والے کی دعوت پر حضرت اکرمہ اسلام لائے ہیں ابو جہل کے بیٹے. اسے میرے دوستو عزیزو دیکھو یہ بات یاد رکھنا کہ اللہ کی راستے کی نفع حرکت کا کوئی بدل نہیں ہے. ایک ایک فرد کو جا کر دعوت دینا یہ اہم سنت ہے, یہ اہم سنت ہے. ایک ایک فرد جا کر دعوت دینا یہ اہم سنت ہے کہ دعوت کرے کہ خود پہنچو. میں شروع بات کر دیا تھا میں نے کہ جتنے اسباب اور وسائل ہیں بات کے پہنچانے کے وہ اتنا حجت کے لیے کافی نہیں ہے. میں نے بات پہنچا دی نہیں, دعوت خود لے کے پہنچو. اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو خیر نصرت آئے گی مدد آئے گی وہ اس طرح کی دعوت خود لے کر پہنچے, کیونکہ اس راستے میں جان و مال کے اپنے جان و مال کے خرچ کے بغیر مجاہدہ کامل نہیں ہوتا. کہ مجاہدہ جب کامل ہوگا جو اپنی جان و مال اس راستے میں خرچ ہو. اس لیے میرے بزرگ دوست عزیزو اللہ کے راستے کی نقل حرکت جب حرمین کی عبادت سے افضل ہے, کیونکہ آپ خود حدیثیں پڑھیں خود روایتیں دیکھیں, ایک لاکھ نمازوں کے برابر ہے حرم مکہ کی نماز, لیکن وہاں ہجرت کروائی مکے سے نکالا, پھر آپ نے فرمایا صلاۃ فی مسجد ہذا افضل من الف صلاۃ فیما سوا, کہ میری اس مسجد کی نماز باقی مسجد کی نمازوں سے 1000 گنا بڑی ہوئی ہے. لیکن صحابہ کو پھر مدینے سے باہر نکالا, سارے فضائل مدینہ مورا کے دجال وہاں داخل نہیں ہو سکتا, ایمان اس طرح سمر جائے گا مدینے کی طرف اس طرح سانپ سمٹ جاتا ہے اپنے سوراخ میں. سارے فضائل ہیں مدینے کے وہ بے شمار ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی مدینہ منورہ میں رہنا اللہ کے راستے میں نکلنے سے افضل نہیں ہے. مدینہ منورہ میں رہنا اللہ کے راستے میں نکلنے سے افضل نہیں ہے. آپ نے خود فرمایا کہ اے مکے میں تجھے کبھی نہ چھوڑتا اگر تیرے رہنے والے مجھے نکلنے پر مجبور نہ کرتے. وہ عبداللہ بن رواحہ جو صرف جماعت کے روانہ ہونے کے بعد جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے ٹھہر گئے, آپ کی مسجد, آپ کا خطبہ, آپ کی دعائیں, آپ کی پیچھے نماز, جب آپ تو یہ گئی ہے چلا جاؤں گا. آپ نے فرمایا کہ عبداللہ بن رواحہ تو اپنی جماعت سے 500 سال پیچھے رہ گئے, اور اگر تم ساری دنیا کا مال بھی خرچ کر دو تو صبح نکلنے والی جماعت کے فضیل حاصل نہیں کر سکتے. اتنا سمجھایا اپنے صحابہ کو کہ اللہ کے راستے کی نقل حرکت کی اتنی اہمیت بتائی, اتنی اہمیت بتائی کہ رات سے جماعت تیار ہو گئی. آپ نے تم گئے نہیں, صحابہ نے ہرکے گئے سنا ابھی جانا یا صبح کو چلے جانا, کیا آپ نے جائیں یا صبح یا صبح نکل جائیں. آپ نے فرمایا کیا تم جنت کے باغوں میں رات گزارنا نہیں چاہتے. وہاں ریاست والے یقین سے کہتے تھے, حضرت یقین سے جو اللہ کے راستے میں ہے وہ جنت کے باغوں میں ہے, جو اللہ کے راستے میں ہے وہ جنت کے باغوں میں ہے, یقین سے فرماتے ہیں جو اللہ کے راستے میں ہے وہ جنت کے باغوں میں ہے. یہ مزاج بنایا تھا آپ نے کہ مدینہ منورہ میں مرنا صحابہ عیب سمجھتے تھے, عیب سعادت نہیں, عیب سمجھتے تھے کہ کاش کسی ملک میں خبر ہوتی, کاش کسی ملک میں پھر رہے ہوتے. مدینہ مرنے کو عیب سمجھتے تھے, سعادت نہیں سمجھتے تھے کہ مدینہ سے باہر مرنے کو, مدینے سے باہر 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 مرنے کو اپنی عزت سمجھتے تھے.
میں آپ سے یقین سے کہہ رہا ہوں کہ اللہ کے راستے کی نقل حرکت جب حرمین کی عبادت سے افضل ہے تو پھر میرے دوست میرے عزیزوں ہماری بچے کی کیا حیثیت رہ گئی کہ ہم یہ کہیں کہ یہاں رہ کر کام کر لیں گے ہمیں نکلنا کیا ضروری ہے. حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو حرکت پر ڈالا تھا, اپنی امت کو حرکت پر ڈالا. حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ وہی سوچ رہے کہ کل جاؤں گا پرسوں جاؤں گا کل جاؤں گا پرسوں جاؤں گا, اسی میں وقت گزر گیا. اللہ اکبر, اللہ کے نبی ناراض, سارا مدینہ ناراض, کوئی سلام کا جواب دینے والا نہیں. کیوں, کیا گناہ ہو گیا؟ بڑے سے بڑی بات پیش آ جاتی ہے, بول چال بند نہیں ہوتی, بڑی سے بڑی بات پیش آ جاتی ہے, بول چال بند نہیں ہوتی. انہوں نے کیا گناہ کر دیا؟ پھر یہ نہیں کہ کبھی نہ نکلے ہوں, سارے غزوات میں شریک ہوئے, صرف تبوک نہیں جا سکے. آپ صرف واقعہ پورا واقعہ غور کریں, آپ پورا واقعہ غور کریں. کعب بن مالک کا سمجھتے تھے یہ اتنا ہنگامہ, ان کے ایک موقع پر نہ نکلنے پر اتنا جو ہنگامہ ہوا ہے کہ ان کے لیے نہیں, قیامت تک کے لیے پوری امت کو یہ بتانے کے واسطے کہ اللہ کے راستے کی نقل و حرکت میں کمی آنا یہ دین کے نقصان کا سبب ہے, اس لیے ناراضگی ظاہر کی ہے. اس نے ناراضگی ظاہر کی کہ زمین تنگ ہو گئی ان پر اپنی وسعت کے باوجود, اپنی ذات تنگ ہو گئی ان پر, اور یقین ہو گیا کہ اللہ کے سوا بنا کے کوئی راستہ نہیں ہے. اللہ نے قرآن میں نقشہ کھینچا ہے ان کا امت کے بتانے کے لیے کہ اللہ کے راستے کی نقل و حرکت کی کیا اہمیت ہے. اس لیے میرے دوست عزیزو بزرگو, کام کو کام بنا کر کرو, کام کو کام بنا کر کرو, اس کو کوئی تنظیم نہ سمجھو, بلکہ یہ صحابہ کرام کی وہ نقل ہے کہ جتنی یہ نقل اصل کے مشابہ ہوگی اللہ کی طرف سے اتنی ہدایت کے فیصلے ہوں گے. جو اللہ نے تاکید سے فرما دیا کہ جو محنت کریں گے ہمارے راستے میں ہم انہیں ہدایت ضرور دیں گے. جو ہمارے راستے میں محنت کریں گے ہم انہیں ہدایت ضرور دیں گے. اس لیے ہمیں اپنی محنت کے رخ کو بدلنا ہے. ہمیں اس پورے مجمع سے سب سے پہلا مطالبہ تو ہمارا یہ ہے, ہمارا کیا مطالبہ؟ اللہ کا مطالبہ ہے, اللہ کا مطالبہ ہے, ہمارا مطالبہ نہیں ہے, ہمارا مطالبہ کمزور ہے. اللہ کا مطالبہ ہے, اللہ فرما رہے ہیں جاہدوا فی اللہ, اللہ کے دین کی ایسی محنت کرو جیسی محنت کرنے کا حق ہے. کیوں کرو؟ کیونکہ اس نے تمہیں اس محنت کے لیے چنا ہے, وہ اجتبا کو نہیں سوچ رہا تھا کہ اللہ اجتبا کا لفظ جو لائے ہیں وہ جہد کے ساتھ لائے ہیں, وہ جہد کے ساتھ لائے ہیں اجتبا کا لفظ. وجہ اللہ جہاد ہی ہو اجتبا کو, اللہ نے تمہیں چنا ہے اس محنت کے لیے. سبزی والوں کا کام نہیں ہے, امت کا کام ہے. سبزی والوں کا کام نہیں ہے, امت کا کام ہے. میں جو کہہ رہا ہوں سمجھ کر کہہ رہا ہوں, کام سبزی والوں کا نہیں ہے, کام امت کا ہے. وہ چاہے جو سدھے آپ کا جہادی پورے تباکوں کہ اللہ نے تمہیں چنا ہے اس کام کے لیے. کس ملت پر؟ کہ ملت ابراہیم پر. سماکم المسلمین, کہ اللہ نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے, کہ تم صحیح مسلمان جب بنو گے, جب تم اس محنت کو کرو اس محنت کے لیے اللہ نے تمہیں چنا ہے. یہ سیدھی سیدھی بات ہے.
اس لیے میرے دوستو عزیزو پہلا مطالبہ یہ ہے اس پورے مجمع کے اندر جتنے چار چار مہینے لگائے ہوئے حضرات موجود ہیں ان سب سے درخواست یہ ہے کہ 2 لاکھ 1.5 لاکھ آخری درجے کی بات اس سے کم کا مطالبہ بالکل نہیں ہے کہ 50,000 بھی مجبوری میں قبول کر لیں گے اتنے اتنے خرچ کے ساتھ افراد چار چار مہینے لگائے ہوئے بیرون کے لیے کھڑے ہو جائیں یہ تو میں نے 2 لاکھ 1.5 لاکھ اپنی طرف سے عرض کر دیے ورنہ خدا کی قسم عالم کا حال یہ ہے کہ اگر جماعتیں بیرون کے لیے کھلے خرچ کے ساتھ اپنے آپ کو پیش کریں کہ ہمارے لیے خرچ کی کوئی قید نہیں ہے جہاں چاہو جتنے وقت کے لیے چاہو جب چاہو بھیج دو باقی مجمع جس طرح بھیجا اس طرح بھیجا رہے اس پورے مجمع میں آندھرا کے ہوں بمبئی کے ہوں ایم پی کے ہوں جس صوبے کے بھی لوگ یہاں موجود ہیں چار چار مہینے لگائے ہوئے حضرات 2 لاکھ 1.5 لاکھ مجبوری کے درجے میں آخری درجے میں اس سے نیچے کا کوئی ذکر ہی نہیں ہے 50,000 کی جماعت کی مجبوری میں ہوگی تو قبول کر لیں گے ورنہ اس سے کم کا مطالبہ بالکل نہیں ہے